فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فَإِنْ شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا وَاللَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآزُوهُمَا فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله ثم يتوبون من قريب فاولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبه للذين يعملون السيئات حتى اذا حضر احدهم الموت قال اني تبت الان وللذين يموتون وهم كفار اولئك اعتدنا لهم عذابا اليما صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین سورہ نساء کے تیسرے رکوع کی جو پہلی دو آیات ہیں یہ تفسیر اور تاویل کے اعتبار سے مشکلات القرآن میں سے ہیں ان کی تفسیر کے ضمن میں تاویل کے ضمن میں بہت سے اقوال ہیں اور بہت سے اختلافات ہیں مفسرین کے متقدمین کے بھی اور متاخرین کے بھی ان کا موضوع ہے اسلامی معاشرے میں جنسی آوارگی کا سد باب کرنا اور اس کے لیے ابتدائی سزائیں تجویز کرنا ظاہر بات ہے کہ عرب کا جو معاشرہ تھا جس میں کہ اسلام اپنا یہ اصلاحی عمل جو ہے روبے کار لا رہا تھا وہاں جنسی اعتبار سے معیار جو ہے وہ بہت اونچا نہیں تھا اگرچہ وہ لوگ فطرت کے راہ سے اس طور سے تو نہیں ہٹے تھے جس طور سے کہ حضرت لوط علیہ السلام جس شہروں کی طرف بھیجے گئے تھے صدوم اور عمورہ وہاں جو بھی کام ہو رہا تھا وہ تو واقعہ یہ کہ تاریخ انسانی میں اجتماعی سطح پر کسی قوم نے تو وہ کام کیا تھا تو وہ صرف وہی ایک قوم تھی ویسے یہ کہ آج کل کے معاشرے میں مغربی معاشرے میں وہ وبا جو ہے بڑی تیزی سے آگے پھیل رہی ہے ہومو سیکشویلٹی جس میں کہ گیز بھی ہیں لیسبینز بھی ہیں ان کی سوسائٹیاں ہیں ان کے بڑے بڑے ادارے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ انسٹیٹیوشنز کی شکل اختیار کر لی ہے تو یا تو یہ معاملہ اس وقت تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں صدوم اور عمورہ کی بستیوں میں جس کی طرف حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے تھے یا پھر یہ آج کے مغربی معاشرے میں ہے ورنہ عام طور پر دنیا میں اس فعل کا ارتکاب شاذ و نادر ہوتا ہے تو چنانچہ عرب میں بھی اس وقت اس کا زیادہ رواج نہیں تھا لیکن یہ کہ عام طور پر زنا کا رواج موجود تھا اور اس میں ہر طرح کا معاملہ تھا
اس میں جو ڈسپلن ہے کہ انسان اپنے شہوت کے تقاضوں کو ایک معین قانونی طریقے پر پورا کرے، جو جائز راستہ ہے اس سے اس کو اپنی خواہش پوری کرنی چاہیے، اس کے لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آوارگی بھی تھی بلکہ انارکی کی حد تک معاملہ تھا. اس میں یہ پہلی دو آیتیں آ رہی ہیں قرآن مجید میں. فرمایا واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم، اور وہ جو تمہاری عورتوں میں سے فاحشہ کا ارتکاب کرے، بے حیائی، الفاحشہ انتہائی بے حیائی والی بات. یہاں لفظ زنا نہیں آیا ہے، بے حیائی والی بات آئی ہے. اس اعتبار سے گنجائش موجود ہے کہ اس میں زنا بھی مراد ہو، یا یہ کہ عورتوں کا عورتوں ہی سے شہوت رانی کا معاملہ، جو لیسبین آج کہلاتی ہیں، ان کا معاملہ بھی اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے جہاں تک لفظ کا تعلق ہے. خود زنا کو بھی قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل میں فاحشہ کہا ہے، ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا. تو الفاحشہ بہت بڑی بے حیائی. واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم، اور وہ کہ جو تمہاری بھی عورتوں میں سے، مسلمانوں میں سے، اس بہت بڑے فحش کام کا، بڑی بے حیائی کا ارتکاب کریں، فاستشہدوا علیہن اربعۃ منکم، تو گواہ طلب کرو ان پر اپنے میں سے چار مرد. چار مردوں کی گواہی. زنا کے مقدمات میں شریعت اسلامی میں عورت کی گواہی جو ہے وہ معتبر نہیں ہے. چار مردوں کی گواہی، وہ مرد بھی قابل اعتماد ہو، فاسق و فاجر نہ ہو، آوارہ نہ ہو، بلکہ قابل اعتماد چار گواہ ہوں. تو گواہی طلب کرو چار افراد کی. اور یہ گواہی جو ہے جس نوعیت کی حدیث میں آئی ہے، وہ اگرچہ اب حیا مانے ہے کہ میں الفاظ استعمال کروں، لیکن یہ کہ مجبوری ہے کہ حضور نے فرمایا کہ چار آدمیوں نے اس طور سے دیکھا ہو جیسے کہ سرمے دانی کے اندر سلائی ہوتی ہے، اس کیفیت کا مشاہدہ ہوا ہو، تب جا کر وہ جو زنا کا جو ہے نصاب ہے کہ اس میں گواہی کا کتنا نصاب ہے، اس کیفیت میں چار آدمیوں نے دیکھا. اور یہ بہرحال معلوم ہو جاتا ہے انسان کو کہ یہ آسان کام نہیں ہے. گویا کہ زنا کا مقدمہ قائم کرنا اسلامی ریاست میں ہر کسی کا کام نہیں ہے، آسانی سے نہیں ہے، بلکہ آگے چل کر آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی شخص چاہے، اس نے وہ خود چشمدید گواہ ہے اور اس نے دیکھا ہے دو افراد کو یہ کام کرتے ہوئے، لیکن اگر مزید تین گواہ موجود نہیں ہے اور وہ اپنی ایک گواہی کا اعلان کر دیتا ہے، تو اس پر قذف کی سزا ہوگی، 80 کوڑے اسے لگیں گے. اس لیے کہ اسلام یہ نہیں چاہتا کہ اس بے حیائی کا جو ہے عام اشتہار ہو جائے، معاشرے کے اندر اشاعت ہو جائے، بلکہ تبھی یہ معاملہ سامنے آنا چاہیے جبکہ اس درجے کی گواہی موجود ہو. اور اس کے بغیر جو ہے اگر الزام لگایا جائے گا تو الٹا دینے کے دینے پڑ جائیں گے اور قذف کا مقدمہ قائم ہو جائے گا. واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم فاستشہدوا علیہن اربعۃ منکم فإن شہدوا، پھر اگر وہ چار افراد گواہی دے دیں کہ ہاں ہم نے اسی حالت کے اندر ان کو دیکھا ہے، فامسکوہن فی البیوت، تو اب ان کو بند کر دو گھروں کے اندر. یہ ایک حبس کہہ لیجئے، قید کہہ لیجئے، اس لیے کہ اس زمانے میں قید خانے نہیں تھے، جیلیں نہیں تھیں، لہذا یہ گویا کہ ایک قید ہے جو گھروں کے اندر قید کی سزا ان کو دی جا رہی ہے. اور یہ کب تک قید رہے گی؟ حتیٰ یتوفاہن الموت. اس میں یہ نہیں کہا کہ 6 مہینے یا 1 سال یا 5 سال، بلکہ یہ کہ یہاں تک کہ یا تو موت انہیں لے جائے، انہیں قبض کر لے، موت کا ہاتھ آئے اور انہیں لے جائے، او یجعل اللہ لہن سبیلا، یا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی اور راستہ نکال دے. یہ اشارہ ہے در حقیقت جو سورہ نور میں پھر آیا ہے، جو صدا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری معین ہو گئی، اور پھر حضور نے فرمایا جبکہ وہ آیت آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے راستہ نکال دیا ہے، اگر کنوارا مرد اور کنواری عورت جو ہے یہ زنا کریں گی تو 100 کوڑے لگیں گے، اور اگر شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت زنا کریں گے تو ان کے لیے رجم ہے. یہ جو ہے یہ حد معین ہوئی ہے بہت دیر میں. ابتدا میں صرف یہ بات کہی گئی ہے کہ واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم فاستشہدوا علیہن اربعۃ منکم فان شہدوا فامسکوہن فی البیوت حتی یتوفاہن الموت او یجعل اللہ لہن سبیلا. اس میں جو اختلافات ہیں وہ میں بعد میں بیان کروں گا، اس کی تاویل میں اور اس کی تفسیر میں. ابھی آپ دوسری آیت بھی ساتھ ہی پڑھ لیجئے. واللذان یاتیانہا منکم، اور وہ دونوں کے جو تم میں سے اس فعل کا، اس فحش کام کا ارتکاب کریں، فآزوہما، تو ان دونوں کو تکلیف پہنچاؤ، تکلیفیں دو، اذیتیں دو، ان کو
جو بھی کوئی تعزیر کے انداز میں جو بھی ان کو تکلیف دی جا سکتی ہے، زبان سے بھی برا بھلا کہنا، شرم دلانا، کیا کام تم نے کیا ہے تم سوچو، اور یہ کہ ہاتھ سے مارنا، زد و کوب کرنا، کوڑے مارنا، یہ مختلف تعزیرات کی شکلیں ہو سکتی ہیں کہ جو وقت کی کا جو حاکم ہے، قاضی ہے، وہ صورت معاملے کے بارے میں دیکھ کر اور اس پر فیصلہ کر سکتا ہے۔ فَعَذُوهُمَا فَإِن تَابَا، پھر اگر وہ توبہ کر لیں، وہ اصلاح اور اصلاح کر لیں، فَعَارِضُوا عَنْهُمَا، تو ان دونوں سے پھر اپنے آپ کو علیحدہ کر لو، یہ اعراض کرو، وہ چھوڑ دو انہیں، اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو چھوڑ دو۔ ان اللہ کان تواب الرحیم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یقیناً بہت ہی توبہ کا قبول فرمانے والا ہے اور بڑا رحیم ہے، بہت ہی رحم فرمانے والا ہے۔ اب ان آیتوں کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، بڑے اختلافات ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو عام طور پر جمہور نے اس کی تفسیر کی ہے وہ اس انداز میں کی ہے کہ پہلی آیت بھی زنا کے بارے میں ہے اور دوسری آیت بھی زنا کے بارے میں ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ پہلی آیت میں صرف عورتوں کا ذکر ہے، مردوں کا ذکر نہیں ہے، حالانکہ ظاہر بات ہے کہ زنا جو ہے وہ تو ایک مرد اور ایک عورت مل کر اس فعل کا ارتکاب کرتے ہیں، تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہاں پہ مردوں کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا۔ دوسری آیت میں جو ہے ظاہر بات ہے کہ دو کا ذکر ہے، تو وہاں اگرچہ ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ واللذان، یہ دو گویا کہ تثنیہ کا صیغہ جو ہے یہ ضمیر کا، یہ مذکر کا ہے، تو گویا کہ دو مردوں کی بات کی جا رہی ہے۔ تو اس سے بہت سے لوگوں نے یہ خیال کیا ہے کہ یہ غالباً وہ عمل جسے عام طور پر لواطت کہہ دیتے ہیں، سوڈمی، لیکن میرے نزدیک لواطت کا لفظ اچھا نہیں ہے، اس لیے کہ لواطت کا لفظ بنا ہے لوط سے۔ لوط تو نام ہے اللہ کے جلیل القدر پیغمبر کا، ان کے نام کی طرف اس کی کوئی بھی ادنا سی نسبت کرنا بھی وہ میرے نزدیک بہت بڑی جسارت ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔ لیکن میں حیران ہوں ہمارے ہاں یہ تفاسیر کے اندر بھی اور مصنفین نے اپنی تصانیف کے اندر بھی اس لفظ کو بڑی آسانی سے استعمال کیا، بہت فریلی استعمال کیا، حالانکہ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ انگریزی میں ہمیں وہ بہتر معلوم ہوتا ہے کہ وہاں اس فعل کو اس شہر کی طرف جو ہے منسوب کیا گیا، سوڈومی، سودوم، سودوم وہ شہر تھا، سدوم جس کو ہم کہتے ہیں، سوڈوم، ایس او ڈی او ایم، یہ بائبل میں اس کا تلفظ ہے، تو اس سے یہ سوڈومی کا لفظ بنا ہے۔ تو یہ بات ٹھیک ہے بالکل کہ اس شہر کی طرف، اس شہر کے رہنے والوں کی طرف اس کو منسوب کیا جائے، اس کی کوئی نسبت حضرت لوط علیہ السلام کی طرف کر دینا میرے نزدیک ایک طرح سے توہین بنتی ہے۔ واللہ عالم، میں حیران ہوں کہ کیوں اس لفظ کا استعمال اس طور سے کثرت کے ساتھ اور بہت فریلی کیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ جو فعل ہے ہم جنس پرستی، ایک مرد کا دوسرے مرد ہی سے شہوت رانی کرنا، تو چونکہ یہاں پہ واللذانِ کا لفظ آیا، واللذانِ یاتیانہا منکم، جو دو تم میں سے کریں اس فعل کا ارتکاب، اور اللذانِ جو ہے یہ در حقیقت تثنیہ کا صیغہ ہے، مذکر تثنیہ، یہ مؤنث تثنیہ کا نہیں ہے۔ واللتانِ ہوتا تو دو عورتیں مراد ہوتی، لیکن چونکہ عربی زبان کا قاعدہ یہ ہے گرامر کا کہ اگر کسی مردوں اور عورتوں کے مجموعے پر اطلاق کرنا ہو کسی وقت، تو برسبیل تغلیب جو ہے مذکر، جو ہے مذکر کی ضمیر استعمال ہوگی اور اس میں مراد ہوں گے مرد بھی اور عورتیں بھی۔ تو اگر ایک مرد اور ایک عورت مل کر ایک فحش کام کا ارتکاب کرتے ہیں تو ان میں بھی چونکہ مرد جو ہے وہ غالب ہے، اس لیے وہ برسبیل تغلیب اس کو کہتے ہیں، قاعدہ ہے تغلیب کا، تو یہاں پر مذکر کا ہی جو لفظ استعمال کیا جائے گا، اس لیے یہ دونوں الفاظ اس کے اندر ان کا امکان موجود ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت مل کر وہ کام کریں یعنی زنا کریں، یا دو مرد مل کر وہ کام کریں یعنی وہ سوڈمی یا ہم جنس پرستی جو ہے ایک مرد کی مرد کے ساتھ وہ شکل ہو۔ واللذان یاتیانہا منکم فآذوہما، تو انہیں ایذا پہنچاؤ، تکلیف دو، فإن تابا واصلحا، پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں، فأعرضوا عنہما، تو پھر ان کو ان سے اعراض کرو، ان کو چھوڑ دو، دفع کرو، جانے دو۔ ان اللہ کان تواب الرحیم، اللہ تعالیٰ بہت تواب اور رحیم ہے۔ اب دیکھیے اشکال نمبر ایک یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ دونوں آیتیں زنا سے متعلق ہیں تو دوسری آیت میں سزا ہلکی دی جا رہی ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیں، بس ایذا پہنچاؤ، اگر توبہ کر لیں تو چھوڑ دو، جبکہ پہلی آیت میں سزا بہت سخت ہے کہ ان کو بند رکھو، یہاں تک کہ یا تو موت آ کر ان کا قصہ پاک کر دے، اور یا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی اور حکم جو اس کے لیے نازل فرما دے۔ تو یہ بات بظاہر سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں آیتوں میں زنا ہی مراد ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل میں یہ دوسری آیت پہلے نازل ہوئی تھی اور پہلی آیت بعد میں نازل ہوئی، گویا کہ زنا کے ضمن میں سب سے پہلی بات یہ کہی گئی کہ انہیں کچھ تکلیف پہنچاؤ، ایذا پہنچاؤ، کچھ نہ کچھ تعزیر ان پر کرو یہاں تک کہ وہ توبہ کر لیں۔
اچھا اس کے بعد دوسرا حکم دیا گیا کہ پھر ان کو بند کر دو، یعنی اگر یہ کہ تعزیر سے کہ ادنا قسم کی تادیب سے اگر وہ باز نہیں آتے ہیں تو پھر ان کو بند کر دو، اور پھر یہ کہ اس کے بعد آخری حکم یہ آیا کہ جبکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حد نازل ہو گئی کہ اگر وہ کنوارا مرد اور کنواری عورت ہیں تو ان دونوں کو 100 کوڑے لگیں گے، اور اگر شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت ہیں تو پھر ان کو رجم کیا جائے گا، تو گویا کہ یہ تدریج ہوئی کہ پہلے صرف تھوڑی سی تعزیر، تادیب، ایزا، انہیں تکلیف پہنچانا اور توبہ کر لیں تو چھوڑ دینا، اس کے بعد سختر حکم آیا اور وہ یہ کہ انہیں بند رکھو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا آخری فیصلہ آ جائے، اور پھر وہ آخری فیصلہ آ گیا۔ یہ ایک تاویل ہے، لیکن یہ کہ ذہن اس تاویل کو قبول نہیں کرتا، اس لیے کہ سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب پہلی آیت میں اگر وہ زنا سے متعلق ہے تو پھر مردوں اور عورتوں دونوں کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا؟ وہاں تو فرمایا واللاتی یاتین الفاحشت من نسائکم، تمہاری عورتوں میں سے جو عورتیں کسی فوش حرکت کا ارتکاب کریں، کوئی غلط کام کریں، کوئی زنا کاری کریں، فاستشہدوہن علیہن اربعۃ منکم، تو ان پر 4 گواہ اپنے مردوں میں سے طلب کرو، فان شہدوا فامسکوہن فی البیوت، اگر وہ گواہی دے دیں 4 افراد 4 مرد کہ واقعی ہم نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اس کیفیت میں دیکھا ہے، تو پھر ان کو بند کر دو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موت جو آئے ان کو لے جائے یا اللہ کی طرف سے کوئی اور حکم آ جائے۔ دوسری بات یہ کہ بعض لوگوں کے نزدیک جو ہے یہ دوسری آیت جو ہے یہ اصل میں سوڈمی کے لیے ہے، یہ دو مردوں ہی کے باہمی شہوت رانی کے لیے ہے، اس میں زنا کا تذکرہ نہیں ہے، اس سے گویا کہ وہ بات جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے کہ اگر زنا ہی کی یہ بھی سزا ہے، زنا ہی کی وہ بھی سزا ہے، تو ایک میں سزا سخت دی جا رہی ہے، دوسری میں کم دی جا رہی ہے، تو اس میں گویا کہ سوڈمی کے معاملے کو اس سے ذرا ہلکا سمجھا گیا ہے کہ یہ معاملہ ایسا کہ ویسے بھی عام طور پر نہیں ہوتا، شاذ معاملہ ہوتا ہے، لیکن یہ کہ اگر ہے تو اس میں یہ کہ انہیں کچھ ایزا دو، کچھ تکلیف پہنچاؤ یہاں تک کہ پھر وہ توبہ کر لیں اور باز آ جائیں۔ اب اس کے ضمن میں یہ ہے کہ میرے نزدیک ان تمام اختلافات کا جو بہترین حل ہے وہ مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے نکالا ہے، اور واقعہ یہ ہے کہ میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان دو آیات کا میں نے خاصا مطالعہ ان دنوں میں کیا ہے، تفسیر کبیر کو بھی دیکھا ہے اور قاضی صلاح اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر کو بھی بہت غور سے دیکھا، اس لیے کہ وہ بہت بڑے فقیہ بھی تھے، بہت بڑے صوفی بھی تھے، اور یہ کہ مفسر تو ہیں ہی بہت بڑے، تفسیر مظہری ان کی بہت اعلیٰ پائے کی تفسیر ہے، پھر ہمارے آج کل کے زمانے میں مولانا مودودی کی تفہیم القرآن ہے اس کا بھی میں نے مطالعہ کیا، اور پھر تدبر قرآن کا بھی کیا، اور مفتی محمد شفیع صاحب کی معارف القرآن کا بھی مطالعہ کیا، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ جو تاویل کی ہے مولانا اصلاحی صاحب نے وہ یہاں بہترین ہے، اور اس کے لیے یوں سمجھ لیجیے کہ اصل میں جو ایک خاص پس منظر ہے اس ماحول کا وہ جب تک سامنے نہ ہو یہ آیات جو ہیں سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ معاملہ یہ تھا کہ ابھی جو مدینے میں وہ چھوٹی سی اسلامی حکومت قائم ہوئی تھی ابھی اس کا اقتدار مستحکم نہیں تھا، ابھی صورت یہ نہیں تھی کہ مدینے والوں سب کے اوپر جسے آج کل مشرف صاحب کہتے ہیں رٹ آف دی گورنمنٹ، جو ہے رٹ آف دی گورنمنٹ کام نہیں کر رہی ہے، تو در حقیقت وہ دائرہ اقتدار اور دائرہ اختیار جو ہے حکومت کا وہ پورے طور پر تمام مدینے والوں کے اوپر چھایا ہوا نہیں تھا، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ مدینے میں یہودی قبیلے آباد تھے، اور یہودی قبیلے ظاہر بات ہے کہ حضور کے ماتحت نہیں تھے، ان کا اپنا نظام تھا، ان کے اگر کوئی جرم کرتے تھے تو وہ اپنی سزائیں دیتے تھے، ان کی اپنی عدالتیں تھیں، ان کے اپنے فقہا تھے، ان کے اپنے قاضی تھے، پھر اسی طریقے سے اس معاشرے میں منافق بھی تھے، وہ منافق جو ہیں ان کے اوپر بھی پورے طور سے دباؤ پورے طریقے سے نہیں تھا کہ جو بھی شخص اوس اور خزرج کا آدمی ہے تو جو آپ کھلے بندوں ان کو سزا دے سکتے ہو، نہیں بلکہ قبائلی طور پر عصبیت کے بھڑک اٹھنے کا امکان ہوتا تھا کہ کسی اگر اوسی کو سزا دے دی گئی ہے تو کہیں اوس کا قبیلہ جو ہے اس کا گھرانہ جو ہے اس کا حمایتی بن کر کھڑا نہ ہو جائے، کسی خزرجی کو اگر سزا دے دی گئی ہے تو خزرجی کھڑا نہ ہو جائے، پھر یہ اس سے بھی آگے بڑھ کر یہ ہے کہ عرب کے آس پاس یعنی مدینہ منورہ کے آس پاس جو بدو آباد تھے ابھی ان پر بھی رٹ نہیں تھی، ان پر بھی حکومت کی جورسڈکشن نہیں تھی، اسلامی عدالت جو حضور کی تھی مدینے کے اندر اس کا پورا جورسڈکشن جو ہے ان کے اوپر بھی حاوی نہیں تھا، اس اعتبار سے پہلے حصے میں در حقیقت پہلی آیت میں بات کی جا رہی ہے اگر کوئی مسلمان لڑکی مسلمان عورت اس گناہ میں ملوث ہو جائے زنا کے لیکن دوسرا فریق جو ہے وہ مسلمان نہیں ہے، فرض کیجیے یہودی ہے، ایک کنیز ہے، مسلمان لڑکی ہے، مسلمان باندی ہے، لونڈی ہے، کنیز ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ کنیزوں کا معیار اخلاق اس زمانے میں ابھی اتنا اونچا نہیں تھا، وہ تو قرآن مجید نے رفتہ رفتہ جو ہے آ کر اس میں اصلاح کی ہے، ورنہ یہ کہ سورہ نور کے اندر یہ مذکور ہے کہ وہ اپنی لونڈیوں سے پیشہ بھی کرایا کرتے تھے، اسے کمائی کا ذریعہ بناتے تھے، باقاعدہ اس کا ذکر قرآن مجید میں،
لہذا اس حوالے سے ان کا چونکہ کردار جو ہے اس معیار کا نہیں تھا، لہذا فرض کیجئے کہ کوئی مسلمان عورت جو ہے وہ ملوث ہو گئی ہے کسی یہودی سے یا کسی منافق سے جس کے اوپر پورا دباؤ جو ہے اسلامی معاشرے کا موجود نہیں ہے، یا آس پاس کے کسی بندو کے ساتھ اس کا معاملہ ہو گیا ہے، لہذا یہاں مرد کا تذکرہ نہیں کیا جا رہا، اس لیے کہ مرد جو ہے وہ جورسڈکشن میں نہیں ہے، اس کے اوپر آپ کا حکم نہیں چل سکتا، وہ آپ کے عدالت کے دائرہ اختیار میں موجود نہیں ہے، لہذا وہاں صرف عورتوں کا تذکرہ کیا گیا کہ اگر تم میں سے کوئی عورت، تمہاری عورت کوئی آزاد عورت ہو یا کوئی کنیز ہے، کوئی ماندی ہے، لوڈی ہے، وہ اگر اس فحش کا ارتکاب کرتی ہے، جو کہ مرد جو ہے وہ در حقیقت آپ کے رٹ کے تحت نہیں ہے، آپ کے قوانین کے پابند اور تابع نہیں ہے، تو پھر تو ظاہر بات ہے وہاں سزا آپ دے سکیں گے صرف اس عورت کو، اس لڑکی کو، وہ روز سزا یہ ہے کہ اسے گھر میں بند کر دیا جائے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موت کا پیغامبر آ جائے، اسرائیل آ جائیں اور اس کو لے جائیں، اور یا یہ ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کوئی اور سزا اس کے لیے تجویز کر دے، یعنی فرض کیجئے اگر کوئی عورت یا کوئی لڑکی اس گناہ کی وجہ سے گھر میں بند تھی، قید و بند کی سعود و برداشت کر رہی تھی، جب سورہ نور کی آیات آ گئیں کہ 100 کوڑے مارو اور چھوڑ دو، تو گویا کہ اس کے لیے ایک راستہ نکل گیا تھا کہ اس کو 100 کوڑے مارے گئے، اس کے بعد اسے چھوڑ دیا گیا، پھر اس کے اوپر کوئی مزید جو ہے حد بندی نہیں ہے کہ اس کو جو ہے قید میں رکھا جائے، جبکہ دوسری جو آیت ہے وہ بحث کر رہی ہے کہ دونوں مرد اور عورت دونوں کے دونوں مسلمانوں میں سے ہوں، وَاللَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ، اگر دونوں ہی تم میں سے ہیں، مسلمان ہی مرد ہے، مسلمان ہی عورت ہے، اور ان دونوں نے یہ کام کیا ہے، فَآزُوهُمَا، اب چونکہ معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ پہلا مسئلہ تھا تو لڑکی کے باہر آنے جانے میں اس بات کا اندیشہ تھا کہ اس فعل کا دوبارہ ارتکاب ہو جائے، اس لیے کہ وہ جو مرد ہے آپ اسے کوئی زنجیر نہیں ڈال سکتے، اسے آپ بند نہیں کر سکتے، وہ آپ کے حیطۂ اقتدار میں نہیں ہے، آپ کے رٹ کے تابع نہیں ہے، کہ یہاں معاملہ چونکہ دونوں کا ہے، مسلمان مرد اور مسلمان عورت، اور وہ دونوں مسلمان معاشرے میں ہیں، ان پر اخلاقی دباؤ بھی پورا ڈالا جا سکتا ہے اور ان کی مانیٹرنگ بھی پوری ہو سکتی ہے، دیکھ بھال ہو سکتی ہے کہ انہوں نے واقعی اپنی اصلاح کر لی ہے یا نہیں کر لی ہے، لہذا ان کے لیے ابتدائی حکم یہ دیا گیا کہ وَاللَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآزُوهُمْ، تو انہیں ایزا پہنچاؤ، یہ ایزا جو ہے یہ ظاہر بات ہے کہ ایزا کا لفظ بہت وسیع ہے، اس کے اندر ایزا میں رجم بھی ایزا میں آ جائے گا، اس لیے کہ رجم میں بھی تکلیف دی جاتی ہے، پتھر مار مار کے جو ہے انسان کو، عورت کو یا مرد کو ہلاک کیا جاتا ہے، تو ایزا کا لفظ بہت وسیع ہے، لیکن یہ کہ عام خیال یہ ہے کہ یہ تعزیر ہے، زبانی ایزا یا کچھ زدوں کو کچھ مارنا، کچھ پیٹنا، اور اس کے بعد اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کا اپنا پختہ وعدہ کریں، ان تابہ و اصلاح فاعرضوا عنہما، تو ان کو چھوڑ دیا جائے، ان اللہ کان تواب الرحیم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے، البتہ اس کے بعد جب پھر سورہ نور کی آیات آ گئی تو پھر وہاں معاملہ طے ہو گیا کہ زانی مرد ہو یا زانی عورت ہو، وزانیت وزانی، فجلدو کل واحد منہما مئۃ جلدہ، ہر ایک کو ان میں سے 100 کوڑے مارے جائیں گے، اور جہاں تک شادی شدہ کا معاملہ ہے وہ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ نہیں ہے، وہ حدیث نبوی سے اور سنت رسول سے ثابت ہے کہ رجم کیا جائے گا، اس ایک معاملے کے اندر بلکہ دو معاملات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت موسوی تھی اس کے حکم کو بحال رکھا ہے، ایک قتل مرتد کا معاملہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان مرتد ہو جائے تو اس کو قتل کرنا، اور ایک رجم ہے، زانی اور زانیہ کے جو شادی شدہ ہوں ان کی سزا رجم حد، یہ چیزیں دونوں قرآن میں نہیں ہیں، البتہ یہ دونوں چیزیں شریعت موسوی علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اخذ کی ہے اور اپنی سنت کی دلیل پر ان کو رائج کیا ہے، وہ ہماری شریعت کے اندر اب گویا کہ حدود اللہ میں شامل ہیں۔ یہاں میں خاص طور پہ تھوڑا سا تذکرہ کر دوں کہ اس میں چونکہ وَاللَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآزُوهُمَا، اس میں ایک امکان ہے کہ یہ سوڈمی کی بات ہو رہی ہو، ہم جنس پرستی کی، بلکہ ابو مسلم اصفہانی ایک بہت بڑے مفسر ہیں، اگرچہ وہ معتزلہ میں سے، معتزلہ ان کو کہا جاتا ہے جو ریشنلسٹ لوگ تھے، عقل سے زیادہ بات کرتے تھے، نقل سے اور روایات کے حوالے سے زیادہ وہ بات نہیں کرتے تھے، نہ بات مانتے تھے، بلکہ وہ جو ریشنل اور استدلال ہے اس کا زیادہ سہارا لیتے تھے، تو معتزلہ کے بہت بڑے مفسر ہیں ابو مسلم اصفہانی، ہمارے عام مفسرین تو ان کا تذکرہ بھی کرنا پسند نہیں کرتے اس لیے کہ معتزلہ میں سے ہیں، لیکن امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ بڑا عجیب ہے، چونکہ وہ خود ریشنلسٹ ہیں اگرچہ ہیں اہل سنت میں سے، لیکن عقل اور منطق اس کے حوالے سے ان کی تفسیر جو ہے وہ بہت ہی مدلل اور بہت یوں سمجھیے کہ عقلی دلائل کے اوپر مبنی تفسیر ہے، تو وہ عام طور پر تذکرہ کرتے ہیں ابو مسلم اصفہانی کا، اس کا قول یہ ہے کہ یہ جو پہلی آیت ہے یہ لیسبینز کے لیے ہے،
وہاں پہ مردوں کا تذکرہ اس لیے نہیں کیا گیا کہ واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم، وہ تم میں تمہاری عورتوں میں سے کہ جو آپس میں فحش کا ارتکاب کریں عورت عورت سے، یہ لیسبین جو ہے پہلے بھی موجود تھا، سحاق اس کو کہا جاتا تھا، لیکن یہ ہے کہ بہت شاس، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، یہ زندگی کی شاہراہ نہیں بلکہ اس سے کٹی ہوئی پگڈنڈیاں ان کو کہیں گے، مولانا مودودی صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، اور ابھی ابو مسلم اصفہانی پر تنقید کی ہے کہ ابو مسلم اصفہانی نے یہ بات ذہن میں نہیں رکھی کہ قرآن مجید پگڈنڈیوں کے بارے میں باتیں نہیں کیا کرتا، قرآن مجید جو مین شاہراہ ہے انسانی زندگی کی اس کے بارے میں بات کرتا ہے، تو اصل شاہراہ پر تو اصل میں زنا ہے، جس کے دائیات جو ہیں وہ مرد اور عورت دونوں کے اندر ہے، موجود ہیں، لیکن یہ ہے کہ اب سوڈمی اگر ہے، گیز ہے مردوں میں سے، ان میں سے ایک فاعل ایک مفعول ہے، اب مفعول کے لیے ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے طلب نہیں ہے، کہ اس کے لیے لذت کا معاملہ نہیں ہے، وہ ساری کی ساری اگر لذت ہے تو وہ فاعل کے لیے، لیکن زنا کا معاملہ مشترک ہے، اس پہلو سے جو اصل مرض ہے وہ زنا ہے، لیکن یہ کہ ابو مسلم اصفہانی نے یہ کہا ہے کہ اس سے مراد ہے لیسبینز، اگر عورتیں آپس میں شہوت رانی کریں تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ انہیں بند کر دو، اور اس بند کرنے کے بعد جب تک کہ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اور حکم نہ آ جائے یا موت ان کو جو ہے نہ لے جائے، یہ ہے ابو مسلم اصفہانی کی رائے، اگرچہ اسے ہمارے مفسرین نے تسلیم نہیں کیا، بلکہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں ابھی، میں نے اس ضمن میں جو تسلیم کی ہے، جو زیادہ قبول کی ہے میرے ذہن اور دل نے جو بات، وہ مولانا امین حسن اصلاحی صاحب کی ہے کہ اس میں مراد ہیں وہ عورتیں جو مسلمان عورتیں، چاہے وہ حرہ ہوتی تھیں یا یہ کہ وہ کنیزیں تھیں، وہ اگر ایسے لوگوں سے، یہودی سے یا کسی غیر مسلم سے، مشرک سے یا کسی منافق سے کہ جو پورے طور سے اسلامی ریاست کا دباؤ بھی قبول نہیں کر رہا ہو، اگر ان سے ملوث ہو گئی ہیں زنا کے ارتکاب میں، تو پھر یہ ہے کہ یک طرفہ ہی معاملہ کرنا پڑے گا کہ جن پر ہمارا زور چلتا ہے، جن پر ہمارا رٹ ہے، انہی کو ہم سزا دیں، اور وہ سزا یہ ہے کہ ان لڑکی کو یا اس عورت کو جو سزا دی جائے گی، لیکن یہ واللذان یاتینہا منکم جو ہے اس کے اندر چونکہ کافی امکان موجود ہے کہ یہاں مراد سوڈمی بھی ہو، لہذا ہمارے ہاں یہ سمجھ لیجئے کہ، اور یہی ایک آیت ہے قرآن مجید میں کہ جو سوڈمی کے بارے میں ہے اور کہیں ذکر نہیں ہے، بالواسطہ طور پر اگرچہ ذکر ہے قرآن مجید میں دو مقامات پر، ایک تو سورہ معارج میں اور ایک سورہ مومنون کو شروع میں بیان کیا گیا ہے کہ انسان کے لیے شہوت رانی جو ہے مرد کے لیے، اس کے دو ہی طریقے جائز ہیں، وَالَّذِينَهُمْ عَلَىٰ فُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَىٰ وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں کے یا اپنی باندیوں، کنیزوں، اپنی لونڈیوں کے، اس کے علاوہ ان کے اوپر تو کوئی الزام نہیں ہے، وہ اگر اس سے اپنی شہوت کی تسکین کرتے ہیں بیوی سے اور اپنی لونڈی اور باندی سے تو کوئی حرج نہیں ہے، کوئی ملامت کے قابل بات نہیں ہے، لیکن فمن ابتغى وراء ذلك، جو اس کے علاوہ کوئی راستہ اختیار کرے گا تو ظاہر بات ہے وہ فاولائک هم العادون، تو وہ حد سے گزر جانے والے ہیں، وہ پھر قابل سرزنش ہیں، قابل سزا ہیں، مستوجب سزا ہیں، اب اس میں ظاہر بات ہے کہ سوڈمی بھی آ گئی، اور اسی میں اگرچہ حیا مانے ہے لیکن مجھے آج یہ بات واضح کرنی ہے، استمنا بالید بھی ہے ایک، جسے ماسٹربیشن کہتے ہیں، ہاتھ سے ہی انسان جو ہے وہ اپنا تناؤ جو وجود کے اندر شہوت جو ہے اس کا جذبہ مشتعل ہو گیا ہو تو وجود میں ایک تناؤ کی کیفیت ہوتی ہے، اس تناؤ کو ریلیز کرنے کی ایک شکل یہ ہے کہ ہاتھ سے انسان جو ہے وہ منی کو کا اخراج کروا دے تاکہ اس سے یہ کہ اس کو تسکین حاصل ہو جائے، لیکن اس کے بارے میں بھی ہمارے فقہا کا کہنا یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو اس طریقے کا اندیشہ ہو کہ وہ اگر یہ کام نہیں کرے گا تو کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے گا، کوئی اور برا کام کرے گا، زنا کے اوپر آمادہ ہو جائے گا، یا یہ کہ وہ سوڈمی جو ہے ہم جنس پرستی کا کوئی معاملہ کسی مرد کے ساتھ کرے گا، اگر یہ ہو تو پھر استمنا بالید جائز ہے، یہ حرام نہیں ہے، اگرچہ عام حالات میں یہ بھی اسی کی ذیل میں آ جائے گا، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، تو جیسے سوڈمی حرام ہوگی ایسے ہی یہ بھی حرام ہوگا، لیکن اس کے بارے میں نرمی بڑھتی گئی ہے، باقی جہاں تک کہ یہ جس کو کہ میں نے ابھی بحث کی تھی کہ لواطت کا لفظ جو ہے وہ بار بار زبان پر آتا ہے اس لیے کہ اکثر وہی استعمال ہوتا ہے، میں سوڈمی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، یا مردوں کی ہم جنس پرستی، اب اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں بھی گواہی کا وہی سٹینڈرڈ اور وہی نصاب ہے کہ جو زنا کا ہے، چار افراد عینی گواہ ہوں، یہ ہے در حقیقت چار افراد کا عینی گواہ ہونا، اور اسی کیفیت میں کہ جیسے سرمیدانی میں سلائی ہوتی ہے، اس طرح کی کیفیت کے چار گواہ جو ہے موجود ہوں، تب وہ در حقیقت وہ قوم عمل قوم لوط جو ہے سوڈمی اس کا مقدمہ جو ہے تب قائم ہوگا،
اور اس کے ضمن میں اب ہمارے ہاں اختلاف ہے. امام ابو حنیفہ منفرد ہیں, وہ رائے ان کی میں بعد میں عرض کروں گا اس لیے کہ وہ منفرد ہیں, اکیلے ہیں. امام مالک, امام شافعی, امام احمد ابن حنبل اور خود امام ابو حنیفہ کے دونوں بڑے شاگرد قاضی ابو یوسف, امام محمد شیبانی, یہ اس پر متفق ہیں کہ یہ جو جرم ہے سوڈمی, یہ جو ہم جنس پرستی ہے مردوں کی آپس میں, وہ بالفعل اسی طریقے سے جیسے کہ سلائی جو ہے وہ اس میں ہو سرمے دادی کے اندر, یہ بھی قابل حد ہے. اس کے اوپر حد وہی ہے کہ جو زنا کی ہے, یہ زنا کے بالکل ہم وزن عمل ہے. اور اس پر ہوگی کہ اگر وہ غیر شادی شدہ ہے تو ان کو 100 کوڑے مارے جائیں گے, اور اگر شادی شدہ ہے تو رجم کیا جائے گا. اور یہ حد ہے, یہ حد ہے, یعنی یہ کہ اس میں کوئی کمی بیشی کرنا کسی مسلمان حاکم کے لیے, کسی قاضی کے لیے ممکن نہیں ہے. حدود وہی کہلاتی ہے, وہ چیزیں کہ جن کی سزا شریعت میں ایسے معین ہو گئی ہے کہ اس میں کوئی کمی بیشی کرنا آپ کے لیے ممکن نہیں ہے. چور کا ہاتھ کاٹ دینا یہ حد ہے, حد جاری کرنی پڑے گی, آپ اپنی مرضی سے اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے. ہاں, چوری کی ڈیفینیشن کے اندر ہو سکتا ہے کہ صاحب ایک پیسے دو پیسے کی چوری پر بھی ہاتھ کٹے گا یا نہیں کٹے گا, کوئی معتدبہ چوری ہونی چاہیے, یا یہ کہ مشترک مال کی چوری پر ہاتھ نہیں کٹے گا, یا کوئی سڑک کے اوپر کوئی مال پڑا ہوا تھا کسی نے اٹھا لیا ہے, تو یہ درحقیقت چوری شمار نہیں ہوگی. اس کے اوپر تاثیرات ہوں گی, ان پہ سزائیں کچھ اور دی جائیں گی, لیکن چوری جو ہے, جو چوری کی ڈیفینیشن کے اندر آ جائے گی, تو اس پر پھر ظاہر بات ہے کہ حد ہے, حد کا اجرا ہوگا, اور وہ ہے ہاتھ کا کاٹ دینا. اسی طرح یہ میں نے آپ کو بتایا کہ امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, یہ تینوں حضرات ایک لائن میں ہیں. اصل میں ہمارے ہاں فقہا کی یہ دو لائنیں شمار ہوتی ہیں. ایک وہ ہے کہ جو اصحاب قیاس سمجھے جاتے ہیں, ان میں سر خیل ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, پھر ان کے شاگردوں میں امام محمد شیبانی, قاضی ابو یوسف اور بھی ہے, امام ظفر بھی ہے, لیکن یہ کہ دوسری طرف جو روایت کی بنیاد پر, حدیث کی بنیاد پر جو فیصلے کرنے والے فقہا ہیں, جو زیادہ ترجیح دیتے ہیں حدیث کو, ان میں ٹاپ پر امام مالک ہے, پھر انہی کے شاگرد سمجھیے کہ امام شافعی ہے, پھر انہی کے شاگرد جو ہیں وہ امام احمد بن حنبل ہے. تو یہ ایک لائن کے تو تینوں حضرات, امام مالک بھی, امام شافعی بھی, امام احمد بن حنبل بھی, اور دوسری لائن میں بھی امام ابو حنیفہ کے شاگرد قاضی ابو یوسف, امام محمد, یہ اس کے قائل ہیں کہ یہ جو سوڈمی کا فعل ہے یہ بھی زنا ہی کے بالکل ہم وزن ہے, اس کی حد وہی ہے جو زنا کی حد ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ بات نہیں ہے, وہ کہتے ہیں یہ اس سے مختلف فعل ہے, یہ بالکل برابر نہیں ہے, اس کی شناعت بھی زنا کی شناعت کے برابر نہیں ہے, اور اس میں تعزیر ہوگی. اب تعزیر میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ مار پیٹ کر, کچھ سزائیں دے کر, کچھ کوڑے لگا کر چھوڑ دیا جائے, وہ توبہ کر لیں کہ ہاں اب آئندہ نہیں کریں گے, فرض کیجئے پھر پکڑے گئے, پھر کچھ زیادہ بڑی سزا دے دی جائے ان کو, پھر کوئی سزا اور دی جائے, یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ بالآخر اگر بار بار کی تنبیہات کے باوجود وہ دو اشخاص باز نہیں آتے اس عمل سے, اس فعل سے, تو پھر قتل بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ قتل تلوار سے ہوگا, رجم سے نہیں ہوگا, اس لیے کہ یہاں پر حد نہیں ہے. یہ در حقیقت زنا کے حد کے طور پر یہ سزا نہیں دی جا رہی, بلکہ یہ بھی تعزیر ہے, تعزیر کی ایک آخری شکل جو ہے وہ قتل بھی ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ تعزیر کا لفظ بہت وسیع ہے. تو یہ ان دو آیات کے بارے میں میں نے اپنا حاصل مطالعہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اصل میں جیسا کہ میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا, یہ پہلی گویا کہ کوشش ہو رہی ہے اسلامی معاشرے کو ان مفاسد سے پاک کرنے کے لیے ابتدائی قدم. اس کے بعد جو ہے اس میں آگے بڑھ کر قدم اٹھائے گئے, اس کے بعد سورہ نور کے اندر جو ہے حد جاری ہو گئی, نافذ کر دی گئی, لیکن ابتدان جو ہے یہ آیات آئی ہیں, اور ان کی تعویل میں جو اختلاف ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. میرے نزدیک دونوں آیتیں در حقیقت زنا کے بارے میں ہیں, لیکن پہلا زنا ہے اس لڑکی یا عورت کا جو مسلمان ہے, لیکن جس مرد سے وہ زنا کا ارتکاب اس نے کیا ہے وہ کوئی غیر مسلم ہے, یا یہ کہ وہ مسلمانوں کی عدالتی حدود کے اندر نہیں آ رہا, مسلمانوں کی رٹ اس پر چل نہیں رہی ہے. اور دوسری وہ ہے کہ جو دونوں مسلمانوں کے حیث اقتدار کے اندر ہیں, مرد بھی اور عورت بھی. البتہ یہ کہ ثانوی طور پر اس دوسری آیت سے اس سوڈمی کے ضمن میں بھی جو نکلتے ہیں احکام وہ میرے نزدیک صحیح ہیں, اور ان کو ہم ثانوی درجے کے اندر یہاں سے ان آیات سے مبنی اور ان سے مستخرج قرار دے سکتے ہیں. اب چونکہ یہاں لفظ توبہ آ گیا تھا, فَإِن تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا, اگر وہ دونوں جو ہیں توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اپنی, تو پھر ان سے اعراض کرو, انہیں چھوڑ دو.
ان اللہ کان تواب الرحیم، اللہ تعالیٰ یقیناً بہت تواب ہے اور رحیم ہے۔ اب اس کے ضمن میں توبہ کے موضوع پر یہ عظیم ترین دو آیات ہیں جو آ گئی ہیں۔ یوں سمجھیے قرآن مجید میں حکمت کی آیات جو آتی ہیں وہ ضمنی طور پر آتی ہیں، احکام اور چل رہے ہیں، اس کے بعد آگے پھر دیکھیں گے عورتوں کے بارے میں احکام پھر شروع ہو جائیں گے، وہ احکام کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اس لیے کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ سورہ نساء کے ابتدائی حصے میں خاص طور پر جو معاشرے کے دبے ہوئے طبقات ہوتے ہیں، پسے ہوئے، مظلوم، مقہور، دبائے ہوئے، مجبور کیے ہوئے، کمزور، جن میں یتیم، لاوارث سے بےچارے، ان کا مال جس طرح چاہو ہڑپ کر لو، جس طرح چاہو ان کا سلوک کر لو، یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، اس معاشرے کا نقشہ یہ تھا۔ عورتیں وہ بھی مجبور ہیں اور ان کو بھی جس طرح چاہو ان کے ساتھ معاملہ کر لو، پھر کمزور در کمزور، ضعیف در ضعیف، لڑکی جو اب یتیم ہے وہ تو گویا کہ اب آپ کے لیے کھلی چھوٹ ہے، اسے کوئی مہر نہ دے اور شادی کر لے، جس طرح چاہیں آپ اس کے ساتھ برتاؤ کریں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی اس کے پیچھے ہے نہیں کہ جو اس کے حقوق کا طلبگار بن کر کھڑا ہو سکے۔ تو ان کے تمام چیزیں جو ہیں وہ زیادہ دی گئی ہیں۔ تو جو دبے ہوئے تھے طبقات ہیں، یتیموں کا معاملہ بہت کثرت کے ساتھ آیا پہلے رکوع کے اندر، اس کے بعد خواتین کا معاملہ چل رہا ہے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ یہ جو دو جنسیں ہیں، مذکر اور مؤنث، ان میں کمزور جنس ہے، عورت جو ہے وہ کمزور ہے، اس میں کوئی شک نہیں، صنف نازک اسے آپ کہتے ہیں، تو اس کے اوپر ظلم اور تعدی جو ہے وہ زیادتی جو ہے اس کا ہو جانا جو ہے وہ قرین قیاس ہے، لہذا اس کا صدر بات کیا جا رہا ہے۔ اب توبہ کے بارے میں فرمایا، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، یقیناً توبہ تو اللہ کے ذمے ہے، توبہ کا قبول کرنا اللہ کے ذمے ہے ان لوگوں کے لیے جو جہالت، نادانی یا جذبات کی رو میں بہہ کر کوئی بری حرکت کر بیٹھتے ہیں اور پھر جلد ہی توبہ کر لیتے ہیں، فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی توبہ کو اللہ قبول فرماتا ہے، اللہ بھی ان پر متوجہ ہو جاتا ہے، وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ علیم ہے، جاننے والا ہے، حکیم ہے، بہت ہی حکمت والا ہے۔ لفظ توبہ پہلے سمجھ لیجیے، توبہ کہتے کسے، پلٹنے کو کہتے ہیں، تابا یتوب آبا یعوب اوبن، تابا یتوب توبن، یہ بڑے قریب کے الفاظ ہیں، آبا یعوب، آپ گھر سے باہر گئے تھے اب واپس آئے ہیں، اس کو کہتے ہیں آئے بینا، آئے بونا، تائے بونا، لربنا حامدون، یہ ایک دعا ہے کہ جو حضور سے مسنون ہے کہ جب آپ سفر پر گئے تھے گھر واپس آ رہے ہیں تو داخل ہوتے ہو کہ آئے بونا، تائے بونا، لربنا حامدون، ہم واپس آ گئے ہیں اپنے گھر میں، اپنے منزل میں، اور اللہ کے نام میں توبہ کرتے ہوئے آئے ہیں اور اپنے رب کی حمد کرتے ہوئے آئے ہیں۔ تو آبا یعوب اوبن، تابا یتوب توبن، دونوں کا مفہوم ہے پلٹنا۔ اور یہ توبہ جو ہے یہ دو طرفہ عمل ہے، بندے نے گناہ کیا، غلط حرکت کی، معصیت کی، اللہ کے حکم کے خلاف کوئی کام کیا، تو اللہ کی بھی توجہ، عنایت، رحمت، شفقت ہٹ گئی، وہ ہٹا اپنی معصیت کی وجہ سے، اللہ نے اپنی عنایت اور توجہ اور اپنی محبت اور شفقت ہٹا لی اس کے پاداش میں۔ اب بندہ جو ہے توبہ کرتا ہے، رجوع کرتا ہے، پلٹتا ہے، اس کے اوپر جو ہے پشیمانی طاری ہوتی ہے، اللہ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، پروردگار میں جذبات میں بہ کر کیا کر گیا ہے، اللہ مجھے معاف فرما دے، تو یہ جو اس کی توبہ ہے۔ اب اللہ بھی پلٹتا ہے، رجوع کرتا ہے، اپنی توجہ جو ہے اپنی رحمت کے ساتھ، اپنی شفقت کے ساتھ، اپنی شان غفاری کے ساتھ دوبارہ متوجہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ لفظ دو طرفہ استعمال ہوتا ہے، تواب بندے بھی ہیں، بہت توبہ کرنے والے ہیں، اور تواب اللہ کے لیے بار بار آیا قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ تو بڑا تواب ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے توبہ کا بہت قبول کرنے والا ہے۔ تو یہ توبہ جو ہے اس کی دو طرفہ لفظ ہے، بندے نے معصیت سے توبہ کی اور اللہ نے جو اپنی شفقت کی نگاہ پھیر لی تھی دوبارہ لوٹا کر اپنی شفقت اور محبت اور عنایت کی جو ہے اس کی طرف رخ کر لیا، یہ توبہ ہے دو طرفہ۔ اب توبہ کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ آدمی سے بالکل جذبات کی رو میں بہہ کر توبہ، کوئی غلط کام ہو گیا، کسی وقت غلط ماحول میں انسان جا بیٹھا ہے، پھنس گیا ہے وہاں، اور اس ماحول کے فوری اثرات اس پر ایسے ہوئے ہیں کہ وہ بھی، کچھ اور لوگ بھی کوئی غلط حرکت کر رہے تھے وہ بھی کر بیٹھا، اس طرح کے معاملے کے لیے آتا ہے جذبات، اس میں لفظ جہالت آیا ہے اور اس پر بحث کی مفسرین نے، جہالت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ گناہ ہے، نہیں، معلوم تو تھا کہ گناہ ہے، لیکن یہ کہ یا تو اس گناہ کی پاداش سے اس وقت جو ہے
انسان کو مستحضر نہیں رہی یہ بات کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سزا ہوگی، اللہ تعالیٰ کے ہاں حضور جانا ہوگا، جواب دہی کرنی ہوگی، تو کیا بنے گا؟ اس سے ایک جہالت اور نادانی کی کیفیت طاری ہو گئی. یا جاہل کا لفظ عربی زبان میں جو آتا ہے وہ عالم کے مقابلے میں نہیں آتا، حلیم کے مقابلے میں آتا ہے. حلیم التبع انسان وہ ہے جو اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول رکھتا ہے، پرووک نہیں ہوتا فوری طور پر. ذرا سی کسی نے اشتعال آمیز بات کی اور پھٹ پڑے اور غصے کے اندر آ گئے اور آپے سے باہر ہو گئے، نہیں، وہ جاہل کہلائے گا. ایک حلیم التبع شخص وہ ہوتا ہے جو پوری اپنے آپ کو سیلف پوزیس کرتا ہے، اپنے آپ کو سیلف پوزیشن کے ساتھ اور بڑی حکمت کے ساتھ بات کرتا ہے. تو اس اعتبار سے نادانی یہاں پہ مراد یہ نہیں ہے کہ اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ گناہ، گناہ تو معلوم تھا کہ ہے، لیکن پھر بھی در حقیقت انسان کا کوئی بھی عمل کر گزرنا جو ہے وہ جذبات کی رو کی وجہ سے ہوتا ہے. اس پر شہوت غالب آ گئی اس وقت، اس کے اوپر کوئی اور جو ہے مال کی محبت کا ایسا غلبہ ہو گیا، ٹیمپٹیشن ہو گئی کہ وہ کسی حرام ذریعے سے مال کو کما بیٹھا. ثم یتوبون من قریب، پھر فوراً ہی جیسے ہی انسان جو ہے وہ ہوش میں آیا فوراً توبہ کرے. یہ ہے اصل میں اس کا اصل مفہوم، اگرچہ مفسرین نے بہت عمدہ بحثیں کی ہیں اس پر کہ یتوبون من قریب سے مراد یہ نہیں ہے کہ فوراً ہی توبہ کرے، وہ کافی عرصے کے بعد بھی توبہ کرے تو موت سے پہلے پہلے اگر توبہ کر رہا ہے تو وہ توبہ جو ہے قریب ہی شمار ہوگی. اس لیے کہ زندگی ہے کتنی، 30, 40, 50, 60, 70 سال، آخرت کی زندگی کے مقابلے میں بہت حقیر ہے، بہت مختصر ہے، بہت ہی تھوڑی سی زندگی ہے. اس میں اگر انسان نے فرض کیجئے کسی ایک گناہ پر وہ کئی سال تک جو ہے متواتر عمل کرتا، لیکن اس کے بعد اس کی آنکھیں کھل گئی کہ یہ کام میں نے غلط کیا ہے، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، توبہ کر رہا ہے، تو یہ بھی توبہ القریب ہی شمار ہوگی. یہ مفسرین نے بحث کی ہیں، خاص طور پر قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے. لیکن یہ کہ میری رائے سے ذرا مختلف ہے، میرے نزدیک یہ کہ ایک یہ ہے کہ آدمی نے گناہ کیا اور فوراً آنکھ کھل گئی، یہ اصل میں معاملہ ایک ہے. مجھے چونکہ یاد ہے اپنی زندگی کا ایک واقعہ، اور اسی کے حوالے سے میں آپ کو بتایا کرتا ہوں کہ میں جا رہا تھا، میڈیکل کالج کا طالب علم تھا، صبح کو 8 بجے ہماری کلاس ہوتی تھی ڈاکٹر امیر الدین صاحب کی، مرحوم مغفور کی، اور وہ 8:05 پر گیٹ بند کر دیتے تھے، کوئی داخل نہیں ہو سکتا تھا. ایک روز مجھے کچھ دیر ہو گئی تھی، میں بہت تیز گاڑی چلا رہا تھا سائیکل اپنی، اور تھی سڑک پھسلواں تھی، بارش ہوئی تھی تھوڑی تھوڑی سی، تو سائیکل پھسلی، میں گرا، بری طرح گرا، لیکن گرتے ہی تیزی کے ساتھ اٹھا ہوں کہ مجھے یہ بعد میں معلوم ہوا اٹھنے کے بعد کہ میں گرا تھا. یعنی انسان جب گرتا ہے تو گرتے ہی، یہ تو دوسری بات ہے اگر تو ہڈی پسلی ٹوٹ گئی ہو تب تو اٹھنا آسانی سے ممکن نہیں ہوتا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے نہ ہوا ہو، تو آدمی اس تیزی کے ساتھ اٹھتا ہے کہ مجھے آج تک بھی یاد ہے کہ میں حیران ہوا کہ مجھے میں گر گیا تھا، اٹھنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میں گر گیا تھا. یہ کیفیت ہوتی ہے انسان کی کہ اگر واقعتاً دل کے اندر ایمان جو ہے پختہ ہو اور گہرا ہو، تو گناہ کے فوراً بعد، جیسے کہ ایک سیلاب آتا ہے اور سیلاب کا جو ہے ریلا گزر گیا، وہ سیلاب کا ریلا گزرنے کے فوراً بعد جو ہے انسان ہوش میں آ جاتا ہے. یہ ہے در حقیقت اس پہلی آیت کا اصل مقصود، اور اسی لیے اس میں اس قدر سخت لفظ استعمال ہوا ہے، انما التوبۃ علی اللہ، اللہ کے ذمے ہے، اللہ کے ذمے ہم کوئی شے قرار نہیں دے سکتے. یہ تو اس لیے کہ خود اس نے اپنے ذمے لگا لیا ہے، خود کہہ رہا ہے، لیکن اس توبہ کا قبول کرنا اللہ فرما رہا میرے ذمے ہے. اور میں یہ لفظ استعمال نہیں کرتا تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے لفظ استعمال کیا، اللہ نے فرض قطعی قرار دیا اپنے اوپر، فرض قطعی قرار دیا ہے کہ ایسے شخص کی توبہ کو قبول کرنا مجھ پر لازم ہے، فرض ہے مجھ پر. ویسے الفاظ کے اندر اسی کا انداز ہے، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، وہ لوگ کہ جو کوئی گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں، کوئی بری حرکت کرتے ہیں، لیکن وہ جذبات کی رو میں بہہ کر کسی غلط ماحول کے اندر، حالات یا جذبات کا ریلا آتا ہے، کچھ اور ہے، فوراً کر بیٹھے، لیکن فوراً ہی پھر وہ اگر جو ہے ہوش میں آ گئے اور انہوں نے اللہ کی جناب میں توبہ کی، فوراً پشیمانی طاری ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے، اللہ کے ذمے فرض ہے کہ وہ اس توبہ کو قبول کرے. فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے حکیم بھی ہے. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اور توبہ کا یہ حق ان لوگوں کے لیے نہیں ہے کہ جو برائیاں کرتے رہتے ہیں کرتے رہتے ہیں کرتے رہتے ہیں، حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ، یہاں تک کہ جب کہ ان میں سے کسی کا موت کا معاملہ آ جائے، موت کا وقت آ جائے، موت سرحانے آن کھڑی ہوئی ہو، قال انی تبت الان، تو اس وقت وہ کہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں. وللذین یموتون وهم کفار،
اور نہ ہی ان لوگوں کے لیے توبہ کا کوئی حق ہے کہ جو مر جائیں کفری کی حالت میں، کہ وہ بھی کہیں گے جا کر وہاں تو اللہ تعالیٰ کے ہاں قیامت کے دن پروردگار اب توبہ کرتے ہیں ہم باز آ گئے، ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، پروردگار اب ہم نے دیکھ لی حقیقتیں ہم پر منکشف ہو گئی، 14 طبق ہمارے روشن ہو گئے، ہم نے حقیقت سن بھی لی دیکھ بھی لی، اب ہمیں ذرا ایک دفعہ دنیا میں بھیج دے تو ہم وہ کام نہیں کریں گے جو پہلے ہم کرتے تھے، اب ہمیں یقین کامل حاصل ہو گیا ہے اس کے مطابق صحیح کام کریں گے، وہ توبہ وہاں قبول نہیں ہوگی، نہ وہ توبہ آخرت کے اندر قبول ہوگی، میدان حشر میں قبول ہوگی، یا جہنم میں توبہ کرنے والے کی توبہ قبول ہوگی، نہ ہی اس دنیا میں جب موت کے آثار شروع ہو جائیں تو پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. اس کے لیے جو لفظ آیا حدیث میں وہ یہ ہے مالم یغرغر، توبہ جو ہے جب تک کہ یہ گھنگرو نہیں بولتا انسان کے حلق میں. آپ کو معلوم ہے کہ آخری وقت میں جو ہے وہ بلغم وغیرہ جب جو ہے وہ ٹریکیا وغیرہ کے اندر اور پھیپھڑوں کے اندر بولتا ہے تو وہ آخری وقت میں نزع کے وقت جو گھنگرو سا بول رہا ہوتا ہے حلق کے اندر، یہ غرغر ہے. معلوم یہ غرغر، جب تک یہ کیفیت نہیں ہوتی توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. امید دلائی گئی ہے، یقین نہیں دلایا گیا. یقینی تو توبہ وہ ہے اللہ کے ذمے کہ جو انسان نے غلطی کی اور فوراً توبہ کر لے. البتہ اس میں بھی علماء کا اتفاق ہے کہ فرض کیجئے اس کے بعد پھر کبھی وہی موقع پیش آ گیا، پھر خطا ہو گئی، پھر غلطی ہو گئی، پھر جذبات کی رو میں بیٹھ، پھر توبہ کی، پھر کیا، پھر کوئی حرج نہیں. توبہ تواب اسی لیے کہا گیا ہے کہ توبہ کرتے رہنے والا، کلو بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین توابون، تمام بنی آدم انتہائی خطاکار ہیں، سب کے سب خطاکار ہیں، کون ہے کہ جو گناہ سے بچا ہوا ہے؟ فرق یہ ہے کہ کسی کا کوئی گناہ ہے، کسی کا کوئی اور گناہ ہے. کلو بنی آدم خطاؤن، اور خطا جو ہے فعال کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے. تمام بنی آدم انتہائی خطاکار ہیں، کلو بنی آدم خطاؤن وہ خیر الخطائین توابون، اور بہترین جو ہیں ان میں جو خطا کار ہیں ان میں وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں، بار بار توبہ کرتے ہیں. اس لیے کہ انسان جب توبہ کرے تو اس کی شرائط ہیں، جس وقت توبہ کرے اس وقت عزم مصمم ہو کہ یہ کام میں نے اب نہیں کرنا ہے. فرض کیجئے کہ انسان جو ہے قوی ارادے کا مالک نہیں ہے، اس کا ارادہ ضعیف ہے، کمزور ہے، اس کے اندر جو ہے عزم نہیں ہے، لم نجد لہو عزما، جیسا کہ آیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں ہم نے اس میں عزیمت نہیں پائی، ہمت نہیں پائی، ہم نے اسے روکا تھا کہ فلاں درخت کا پھل نہ چکھنا، اس نے کھا لیا، فنسی، بھول گیا. ولم نجد لہو عزما، ہم نے اس کے اندر کوئی عزم نہیں دیکھا کہ جم جائے آدمی ایک بات کے اوپر. تو توبہ کی ایک تو یہ ہے کہ اس کے بعد جم گیا، کیا کہنے، نور علی نور، لیکن ایک یہ کہ نہیں پھر حالات آ گئے، پھر کہیں اسی طرح کی کیفیات آئیں، پھر انسان پھسل گیا، پھر غلطی، پھر کھڑا ہو جائے. یہ نہیں کہ ایک دفعہ پھسلنے کے بعد دوسری دفعہ پھسل گیا، تیسری دفعہ پھسل گیا تو اب پڑا رہے وہیں پر اور وہیں پر جو ہے ڈیرا لگا لے، نہیں، یہ نہیں، پھر اٹھے. نیت کا معاملہ، جب تک کہ یغرغر، ما لم یغرغر، جب تک کہ یہ غرغرا جو ہے یہ حلق کے اندر جو ہے گھگرو موت کا نہیں بولتا اور نزا کا عالم نہیں آتا. اور یہ حدیث جو ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو جو ہے امام احمد ابن حنبل نے روایت کیا، امام ترمذی نے، امام ابن ماجہ نے، امام ابن حبان نے، حاکم نے، بیہقی نے، ان سب نے، اور یہ حدیث صحیح قرار دی گئی ہے کہ ما لم یغرغر، جب تک کہ وہ موت کا گھنگرو، نزا کا گھنگرو نہیں بولتا، اس وقت تک دروازہ توبہ کا کھلا ہوا ہے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے جو مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے اور قاضی ابو یعلا نے اس کو نقل کیا ہے کہ اللہ کا اور شیطان کا ایک مکالمہ ہوا. شیطان نے کہا اے رب تیرے عزت و جلال کی قسم میں ان انسانوں کو گمراہ کرتا رہوں گا یہاں تک کہ ان کی موت آ جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا تو پھر مجھے بھی میرے عزت و جلال کی قسم میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا یہاں تک کہ ان کی موت کا وقت آ جائے. ہاں موت کا وقت آئے گا تو پھر معافی کا دروازہ بند ہو جائے گا. یہ بھی بہت ہی عمدہ روایت ہے. اسی طریقے سے یہ حدیث جو ہے صحیح مسلم میں ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے کہ اللہ تعالیٰ دن کے وقت ہاتھ پھیلاتا ہے کہ جس نے رات کو گناہ کیے ہوں توبہ کر لے، اور پھر رات کو ہاتھ پھیلاتا ہے کہ جس نے دن میں گناہ کیے وہ توبہ کر لے، یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو جائے، جب تک کہ وہ آخری علامات جو ہیں قیامت کی، ان میں جو آپ کو معلوم ہے کہ جو علامات کبریٰ ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ سورج مغرب سے نکلے بجائے مشرق کے، تو اس کے بعد معلوم ہوا کہ اب زندگی اس دنیا کا جو ہے معاملہ خاتمے کے قریب آ گیا ہے،
انفرادی موت نہیں بلکہ اب یہ اس دنیا کی اجتماعی موت آ گئی ہے، تو اس وقت بھی آ کے وہ دروازہ بند ہو جائے گا، ورنہ اللہ تعالیٰ روزانہ اللہ کا ایک ہاتھ جو ہے وہ وسیع ہوتا ہے تاکہ دن کے وقت تاکہ رات کو جس نے گناہ کیا وہ توبہ کر لے، اور رات کے وقت تاکہ جس نے دن میں گناہ کمایا وہ توبہ کر لے۔ اور توبہ کا اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا مقام ہے، ذرا اس کا اندازہ کیجئے۔ ایک بڑی پیاری تمثیل دی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور فرماتے ہیں کہ بندے کی توبہ سے اللہ کو اتنی ہی خوشی ہوتی ہے جتنی کہ، اب ایک تمثیل ہے کہ تم یہ تصور کرو کہ اگر کوئی مسافر ہے لق و دق صحرا میں سفر کر رہا ہے اکیلا، ایک اس کا اونٹ ہے، اونٹ ہی پر اس کا پانی ہے، چھاگل ہے وہ بھی اونٹ کے ساتھ بندھی ہوئی ہے، وہ کھانے کی چیزیں تھیں وہ بھی اونٹ کے ساتھ ہیں، اونٹ کے اوپر لدی ہوئی ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے سستانے کے لیے کسی درخت کے نیچے بیٹھتا ہے اور اس کی آنکھ لگ گئی، آنکھ کھلی تو اونٹ غائب، اس نے اونٹ کا جو ہے وہ گھٹنا نہیں باندھا تھا، خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، ورنہ عام طور پر تو بندو یہ کرتے تھے کہ اتنے ہیں تو اونٹ کا ایک جو پاؤں ہے اس کا گھٹنا باندھ دیتے تھے تاکہ وہ دوڑ نہ سکے، اچک اچک کے ادھر ادھر کی کر کے درخت سے کوئی اور کہیں سے کوئی ناشتہ تھوڑا بہت جو کر سکتا ہو کر لے لیکن دوڑ نہیں سکتا، اس نے نہیں باندھا، وہ بھاگ گیا۔ اب وہ کہتا ہے کہ بیتاب ہو کر، وہ حضور فرماتے ہیں کہ مشرق میں مغرب میں شمال میں جو دوڑتا ہے بھاگتا ہے ادھر ادھر کہیں نظر آئے، اونٹ کا کہیں نام و نشان نظر نہیں آ رہا۔ پھر وہ تنگ آ کر، اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ ایک شخص جو ہے موت کا انتظار اب کر رہا ہے، پانی بھی نہیں ہے اس کے پاس، پانی بھی اسی اونٹ پر تھا چلا گیا، کھانا بھی نہیں ہے، کھانا بھی اسی اونٹ پر تھا چلا گیا، اب وہ ایک موت کے انتظار میں ہے، اچانک دیکھتا ہے کہ اونٹ کھڑا ہوا، اونٹ تو موجود ہے، تو اب وہ کہنا تو یہ چاہتا تھا اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں تو میرا رب ہے، لیکن اپنا وہ جو اسے یوں سمجھیے کہ خوشی کا جو ایک کیفیت ہے اس میں وہ کہہ یہ بیٹھتا ہے اے اللہ میں تیرا رب تو میرا بندہ، اس طریقے کی اتنی خوشی ہوتی ہے اللہ کو اپنے بندے کی توبہ سے، کسی گناہگار بندے کی توبہ سے۔ اس لیے اس معاملے کو ہلکا نہ سمجھے، بہت بڑی شے، ہمارے دین کی حکمت کی روح سے یہ بہت بڑی شے ہے، اس میں تھوڑی سی خطا ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے کتنے بڑے بڑے گمراہیوں کے تومار جو ہیں پیدا ہو گئے دنیا میں، آپ اس کا اندازہ کیجئے کہ یہ جو حضرت آدم علیہ السلام سے خطا ہو گئی تھی، حضرت حوا سے خطا ہو گئی تھی، دونوں نے وہ ممنوع شجر جو تھا اس کا پھل کھا لیا، گناہ ہو گیا، غلطی ہو گئی، معصیت ہو گئی۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ فتلقا آدم من ربہ کلمات فتاب علیہ، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے، ان میں پشیمانی پیدا ہو گئی لیکن الفاظ نہیں تھے، کن الفاظ میں اللہ کی جناب میں توبہ کریں، لہذا انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے الفاظ تلقین فرما دیے کہ ٹھیک ہے تم توبہ کرنا چاہتے ہو تو یہ الفاظ ہیں، وہ الفاظ ہیں جو سورہ بقرہ کے چوتھے رکوع میں ہیں، ربنا ظلمنا، نہیں یہ سورہ اعراف میں ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اللہ نے معاف فرما دیا، توبہ خطا ہوئی، توبہ ہوئی، بات ختم، التائب من الذنب کمن لا ذنب له۔ ہمارے ہاں تو تعلیم یہ ہے کہ جس شخص نے گناہ سے توبہ کی ہے وہ ایسے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اٹس واشڈ آف، صاف ہو جاتا ہے، نامہ اعمال کے اوپر سے دھو دیا جاتا ہے، کوئی دھبا، کوئی اس کا نشان، کوئی آفٹر ایفیکٹ تک بھی باقی نہیں رہتا۔ یہ توبہ کی کیفیت یہ ہے کہ کمن لا ذنب له، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ سے گناہ سے توبہ کرنے والا تو ایسے جیسے اس نے گناہ کبھی کیا ہی نہیں تھا۔ لیکن یہ کہ چونکہ تورات میں اس توبہ کا ذکر نہیں آیا کہ حضرت آدم نے توبہ کر لی اور اللہ نے معاف کر دیا، نتیجہ کیا نکلا، عیسائیوں نے پھر اس کے اوپر جو ردے چڑھائے ہیں کہ جب آدم نے گناہ کیا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابن آدم جو بھی پیدا ہو رہا ہے، آدم کی نسل میں جو بھی مرد یا عورت پیدا ہو رہے ہیں سب گناہگار ہیں، پیدائشی طور پر ہر انسان گناہگار ہے۔ اچھا پیدائشی طور پر میں گناہگار ہوں تو کیا کروں، میں گناہ کیسے دھلے گا؟ بھئی میں نے کوئی غلطی کی ہو میں توبہ کر لوں، میں پیدائشی طور پر گناہگار ہوں، وہ تو گناہ میں نے کیا ہی نہیں تھا نا، وہ تو مجھے مل گیا ہے وراثت میں، اب میرے چہرے کی ایک رنگت ہے، اس رنگت کو تو میں بدل نہیں سکتا، اگر میری خلقت کے اندر گناہ شامل ہے تو میں خود گناہ کیسے دور کروں گا۔ لہذا اب انہوں نے فلسفہ تراشا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اکلوتا بیٹا دنیا میں بھیج کر اور قربانی کا بکرا بنوا کر اور ان لوگوں کی طرف سے جو ہے کفارہ بنا دیا کہ جو عیسیٰ کو مان لے، عیسیٰ کو مان لو گے تو گویا کہ عیسیٰ جو سوری پر چڑھے انہوں نے اپنی جان دی، وہ گویا کہ تمہاری طرف سے کفارہ ہو گئے، اس گناہ کا کفارہ۔ اب یہ دیکھیے ردے پر ردا، غلطی پر،
خشت اول چون حد میں مار کج، تاثریا بھی رمت دیوار کج، ایک غلطی اگر شروع میں ہو جائے تو اس غلطی کے اوپر غلطی کے اوپر ردے رکھتے ہیں اور کہاں سے کہاں بات پہنچ جاتی ہے. اسلام میں یہ کہ توبہ کر لیا، البتہ توبہ کی شرائط ہے. توبہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے بس استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ 100 مرتبہ کہہ لیں، 1000 مرتبہ کہہ لیں، 10000 مرتبہ کہہ لیں، اس سے توبہ نہیں ہوگی. ہاں ذکر کا فائدہ مل جائے گا، آپ نے اللہ کا ذکر کیا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب، اپنا رب قرار دیا ہے اسے، اتوب الیہ اب اس کی طرف رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے، تو ثواب کچھ مل جائے گا، توبہ نہیں ہوگی. توبہ کے لیے 3 شرطیں کم سے کم. نمبر 1، حقیقی پشیمانی ہو کہ یہ مجھ سے بہت غلط حرکت سرزد ہو گئی ہے، حقیقی پشیمانی. اور یہ پشیمانی، دس از دی ایسنس آف توبہ، ریپینٹنس جو ہے اس کی ایسنس پشیمانی ہے. اسی کا تذکرہ کر دیا تھا علامہ اقبال نے ایک شعر میں، اپنی بالکل نوجوانی کے دور میں، ابھی طالب علم تھے اس زمانے میں، لاہور میں کوئی مشاعرہ ہوا تھا اور اس میں کوئی بہت بڑے جو ہے ملک الشعراء بھی موجود تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب زادے اس عمر میں اور یہ شعر، اللہ تمہیں نظر بد سے بچائے. موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. انفعال کہتے ہیں شرمندگی کی کیفیت، جب آدمی پہ شرمندگی ہوتی ہے تو پیشانی پر پسینہ سا آ جاتا ہے، بڑے چھوٹے چھوٹے ننے ننے قطرے پسینے کے پیشانی پر آتے ہیں انفعال کی وجہ سے، شرمندگی کی وجہ سے. تو میں نے جو گناہ کیا تھا اس پر جو مجھے انفعال ہوا، شرمندگی ہوئی، اس پر جو مجھے پسینہ آیا اور میری پیشانی کے اوپر جو ننے ننے قطرے ظاہر ہوئے، پروردگار کی رحمت نے انہیں موتی سمجھ کے چن لیا. موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. اصل میں شرمندگی ہے، یہ توبہ ہے. اس کے بعد یہ کہ زبان سے بھی اللہ سے توبہ کرے. نمبر 2، اس گناہ کو چھوڑ دے، بالفعل چھوڑ دے. نمبر 3، اس کے بعد ایک مصمم اور پختہ ارادہ کہ دوبارہ نہیں کروں گا. اس وقت یہ ضروری ہے، لازم ہے کہ اس وقت مصمم ارادہ ہو کہ دوبارہ نہیں کروں گا. البتہ یہ ہو سکتا ہے جیسے کہ میں کہہ چکا ہوں کہ پھر کہیں جذبات کی رو میں پھر پھسل جائے، سڑک جو ہے وہ اس کے اندر پھسلن ہے، پھر پھسل گیا. یہ انسان سے بعید نہیں ہے. کلو بنی آدم توابون خطاؤن و خیر الخطائن توابون. تو وہ میں نے عرض کر دیا کہ شیطان کے مقابلے میں اللہ نے بھی فرمایا کہ مجھے بھی میری عزت اور میرے جلال کی قسم ہے کہ میں بھی اپنے بندوں کو معاف کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا، یہاں تک کہ موت کا معاملہ آ جائے، اس کے بعد دروازہ بند ہو جاتا ہے. تو گویا کہ یہاں پر ویسے تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس پہلی آیت جو ہے اس میں، اس کی بھی تاویل میں اکثر علماء نے، اکثر مفسرین نے یہ شکل اختیار کی ہے کہ اس سے مراد لازم یہ نہیں ہے کہ فوراً ہی توبہ کی جائے، ثم یتوبون من قریب، بلکہ یہ کہ موت سے پہلے پہلے جو بھی توبہ ہے، موت کے آثار شروع ہونے سے پہلے پہلے، وہ توبہ من قریب ہی شمار ہوگی. یہ رائے ہے اکثر کی، لیکن میری رائے یہ ہے کہ نہیں. یہاں 2 انتہائیں اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی ہیں. ایک انتہا مثبت پر طرز کی ہے، مثبت سائڈ کی ہے، انسان سے خطا ہوئی، فوراً اس کو ہوش آیا، فوراً جو ہے پشیمانی ہوئی کہ یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، فوراً اللہ کی جناب میں توبہ کی. یہ توبہ تو وہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے قرار دیا ہے، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. یہ ایک انتہا ہے. دوسری انتہا یہ ہے کہ انسان کرتا رہے کرتا رہے کرتا رہے کرتا رہے کرتا رہے غلط، حرام خوری ہے، جو بھی ہے، غلط کام کر رہا ہے، کر رہا ہے، یہاں تک کہ موت جو ہے سرانے آ کھڑی، اب کہے کہ میں توبہ کرتا ہوں، یہ توبہ ہے ہی نہیں، اس کی توبہ کی قبولیت کا کوئی سبب. ان کے درمیان جو ہے یہ ایک ایسا ہے، بہت وسیع علاقہ ہے، اس کے اندر بین الخوف و رجا کی کیفیت رہنی چاہیے بندے کی. رجا بھی رہے اللہ تعالیٰ توبہ کا معاف کرنے والا ہے. جب اتنی شد و مت کے ساتھ احادیث کے اندر بھی آیا، اللہ تعالیٰ تو بندے کا کی توبہ کا منتظر رہتا ہے. اللہ تعالیٰ تو جو ہے اگر بندہ آتا ہے اس کی طرح چل کر اللہ دوڑ کر آتا ہے، بندہ ہاتھ بھر آتا ہے، بارش بھر آتا ہے تو اللہ ہاتھ بھر آتا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ تو بندے کی توبہ کا منتظر ہوتا ہے کہ وہ توبہ کرے، اور اللہ تو ہاتھ پھیلاتا ہے دن کے وقت کہ رات کا گناہگار جو ہے توبہ کر لے، اور رات کے وقت تاکہ دن کا گناہگار توبہ کر لے. ان چیزوں کو سامنے رکھا جائے تو اس میں رجا کا پہلو غالب ہونا چاہیے، لیکن خوف کا پہلو ختم نہیں ہو جانا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ خطا میری اللہ تعالیٰ معاف نہ فرمائے، ہو سکتا ہے. یہ خوف کا پہلو کسی نہ کسی درجے میں، اگرچہ غالب رہنا چاہیے رجا کا پہلو،
اللہ تعالیٰ کسی کی رحمت سے اس کی شان غفاری اس سے یہ توقع کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا، التائب من ذنب کمن لا ذنب له، تو یہ توبہ کے بارے میں دو آیات قرآن مجید میں جو جس یہ موضوع پر، یا تو سورہ فرقان کے آخری رکوع میں آئی ہے بات توبہ کی شرائط کے ضمن میں، اور یا یہ کہ توبہ کی یہ دو انتہائیں جو یہاں پر بیان کر دی گئی ہیں، یہ دو مقامات انتہائی اہم ہیں توبہ کی حقیقت کے بارے میں. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا وَإِن أَرَدتُّمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَّكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُّبِينًا وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَىٰ بَعْضُكُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنكُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. سورہ نساء کے بارے میں میں یہ بار بار عرض کر چکا ہوں کہ اس کا ابتدائی حصہ جو تقریباً چار رکوعوں پر مشتمل ہے، اس میں انسانی معاشرے کے جو کمزور طبقات ہیں ان کے ضمن میں ہدایات نازل ہوئی. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے رکوع میں سب سے زیادہ زور اور تفصیل آئی یتیموں کے بارے میں، ان کے حقوق، ان کے مال کی حفاظت کرنا، ان کے مال ہڑپ نہ کر جانا. لہذا وہ چونکہ کمزور ہوتے ہیں، ان کے پیچھے کوئی نہیں ہے، وہ بے یار و مددگار رہ گئے ہوتے ہیں. ان میں سے بھی خاص طور پر یتیم لڑکیاں کہ جن کے بارے میں لوگوں کو خیال ہوتا تھا کہ ان سے تو جیسے چاہیں ہم نکاح کر لیں، انہیں مہر دیں یا نہ دیں، اپنے گھروں میں ڈال لیں، تو اس کے ضمن میں بڑی ہی تاکید کے ساتھ احکام آئے.
اس کے ساتھ ہے پھر خواتین کے بارے میں، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ یہ بھی صنف نازک ہے، انسانی معاشرے میں کمزور حصہ ہے، اس کے حوالے سے اس کے حقوق، اور پھر یہ کہ اس کی ضمن میں سب سے بڑی بات یہ کہ یہ نہ سمجھو کہ اس کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہے، جیسے کہ مردوں کے لیے جو کچھ بھی والدین نے ترکہ چھوڑا ہو اس میں حصہ ہے، اسی طریقے سے عورتوں کے لیے بھی ہے. اب اس ضمن میں پھر قرآن کا قانون وراثت جو ہے وہ دو آیات کے اندر بہت ہی مفصل طور پر، اگرچہ بہت ہی اجمال کے ساتھ کم سے کم الفاظ میں، لیکن یہ کہ کوئی گوشہ خالی نہیں رہنے دیا گیا، پوری کے پورے قانون وراثت کو وہاں بیان کر دیا گیا. اس کے بعد پھر یہ کہ معاشرے کے اندر جو بھی آوارگی اور جو جنسی انارکی پیدا ہوتی ہے اس کے حوالے سے کچھ احکام دیے گئے، خاص طور پر عورتوں کے بارے میں، کہ ان کے ساتھ اس معاملے میں اگر ان میں سے کوئی اس قسم کی کسی حرکت کا ارتکاب کرتی ہے تو کیا معاملہ کیا جائے گا. لیکن اس کے ضمن میں پھر پورا معاملہ جو ہے اس پورے مسئلے کو لے لیا گیا کہ فحاشی جو ہے اور کوئی غلط قسم کی جو جنسی انارکی ہے اس کا اور پرورشن ہے، اس کے ضمن میں اسلامی معاشرے میں کیا اقدام ہونے چاہیے. اب پھر معاملہ چل رہا، اس کے ضمن میں ایک بہت اہم مضمون آ گیا تھا، یعنی یہ کہ قرآن حکیم میں یہ احکام کے ضمن میں حکمت کی جو آیات آتی ہیں وہ بہت اہم ہوتی ہیں. قرآن میں ایسا نہیں ہے کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ قانون کی کتاب ہوتی ہے وہ صرف قانون سے بحث کرتی ہے، دفعات چلے آ رہے ہیں قانون ہی کے، لیکن قرآن مجید میں آپ دیکھتے ہیں کہ قوانین آ رہے ہیں، ساتھ ہی تقویٰ کی تلقین آ رہی ہے، ساتھ ہی آخرت کی یاد دہانی کرائی جا رہی ہے. اس لیے کہ جب تک دل میں اللہ کا خوف نہ ہو اور آخرت کی جواب دہی کا احساس نہ ہو، محض قانون جو ہے وہ معاشرے کی اصلاح نہیں کر سکتا. ایک حد تک کر سکتا ہے لیکن یہ کہ اس سے زائد نہیں جا سکتا. قانون کو تو کھلونا بھی بنایا جا سکتا ہے، اس کے ساتھ کھیلا جا سکتا ہے، اس کے ساتھ استہزاء ہو سکتا ہے، اس کو جس طرح چاہے انسان جو ہے وہ موم کی ناک کی طرح موڑ سکتا ہے. لہذا اس کے ساتھ ہی تقویٰ، اللہ تعالیٰ کی خدا ترسی کا معاملہ، پھر یہ کہ آخرت کی جواب دہی کا معاملہ، پھر اس کے ساتھ ہی حکمت کے بڑے قیمتی موتی، جیسے کہ پچھلا جو درس ہمارا تھا اس میں توبہ کی حقیقت، کہ انسان سے گناہ کا صادر ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. کل بنی آدم خطاؤن، حضور نے فرمایا تمام بنی آدم نہایت خطا کار ہے، خطا ہوتی ہے. بلکہ عربی کا ایک مقولہ ہے، الانسان مرکب من النسیان والخطا، انسان تو دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، بھول بھی ہو جاتی ہے اور خطا بھی ہو جاتی ہے، بھول کے بھی کوئی غلط حرکت کر بیٹھتا ہے، اور یہ کہ نیت نہیں ہوتی غلط کام کرنے کی لیکن پھر غلط کام کو سرزد ہو جاتا ہے. تو انسان تو در حقیقت ان دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، مرکب ہے، الانسان مرکب من النسیان والخطا. تو اس اعتبار سے توبہ کا جو انسٹیٹیوشن ہے کہ اگر انسان خلوص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی جناب میں اپنی گہری پشیمانی کے احساس اور جذبات کے ساتھ کہ یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ میں اپنے جذبات کی رو میں بہہ کر کیا کر گیا، یا میں حالات کے اندر جو ہے کچھ ماحول کے زیر اثر یہ کیا حرکت مجھ سے صادر ہو گئی، اس کی شدید پشیمانی ہو اور اس کے ساتھ توبہ کرے، تو یہ گویا کہ قرآن مجید میں اور جس طریقے سے احادیث کے اندر واضح کیا گیا، قرآن مجید میں یہ مقام اس میں بہت اہم ہے، اور سورہ فرقان کے آخر رکوع بہت اہم ہے، وہاں جو ہے وہ توبہ کی کچھ شرائط بھی بیان ہوئی ہیں. یہاں یہ کہا گیا ہے کہ فوری طور پر اگر توبہ کر لے انسان، ایک خطا ہوئی فوراً انسان جو ہے جیسے کہ اونگ گیا تھا، اونگ میں کوئی حرکت ہو گئی ہے، اونگ گیا تھا وہ، اس کے ہوش جو ہے اس وقت پورے طور پر ٹھکانے نہیں رہے تھے، چاہے وہ جذبات کے تحت اور چاہے ماحول کے تحت، کسی بھی وجہ سے کسی کے زیر اثر جو ہے اس وقت جو ہے اس کے اوپر اس کی خودی، اس کی انا، اس کی روح کی گرفت نہیں رہی تھی، اور اس میں کوئی غلط کام اسے سرزد ہو گیا، تو جیسے ہی ہوش میں آئے فوراً توبہ کرے. تو اللہ نے فرمایا کہ ایسے شخص کی توبہ کو قبول کرنا ہمارے ذمے واجب ہے. بلکہ میں نے پچھلی مرتبہ آپ کو بتایا تھا کہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی تو کہتے ہیں کہ فرض قطعی، قطعی فرض ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے کہ میرا جو بندہ اس طریقے سے خطا کر بیٹھے گا لیکن فوری طور پر توبہ کر لے گا، تو اس کی توبہ کو قبول کرنا تو میرے ذمے واجب ہے، فرض ہے. البتہ یہ کہ دوسری انتہا یہ بتائی کہ اگر ایک شخص ساری عمر جو ہے وہ گناہ کیا کام کرتا رہا، حرام خوری کرتا رہا، یا اور جو بھی حرام کاری کرتا رہا یا حرام خوری کرتا رہا، لیکن جب عین موت کا وقت آیا اور اس وقت اس نے کہا میں اب توبہ کرتا ہوں، تو وہ توبہ قبول نہیں ہے. ان دونوں کے مابین ایک طویل وقفہ ہے. اگر ایک انسان نے خطا کاری کی ہے، کافی طویل عرصے تک کی ہے،
اس سے وہ گناہ صادر ہوتا رہا ہے کافی طویل عرصے تک. اور لیکن یہ کہ بہرحال موت کے آنے سے پہلے, موت کے کوئی آثار نہیں, ابھی وہ صحت مند ہے, اس کے بالکل خوا جو ہے چاقو چوبند ہے, ابھی موت کا اندیشہ نہیں ہے, لیکن وہ توبہ کر لیتا ہے. یہ وہ چیز ہے جس کی توقع دلائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی توبہ کو بھی قبول کر لے گا. بلکہ مفسرین کے نزدیک تو در حقیقت یہ پوری زندگی جو ہے بہت مختصر شے ہے, اور یہ بھی فوری ہی توبہ شمار ہوگی. بلکہ اسے بھی آگے بڑھ کر احادیث میں آتا ہے, وہ میں آپ کو سنا چکا ہوں پچھلی مرتبہ, کہ ایک شخص توبہ کرتا ہے لیکن پھر تھوڑے عرصے کے بعد پھر وہ اپنی توبہ پر قائم نہیں رہ سکتا, پھر کوئی جذبات کا ریلا آتا ہے, پھر کوئی اس سے خطا ہو جائے پھر توبہ کرے, پھر کہیں خطا ہو جائے پھر توبہ کرے, توبہ کرتے رہے. تو میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی کہ شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ تیرے عزت اور جلال کی قسم, میں بنو آدم کو گمراہ کرتا رہوں گا کرتا رہوں گا کرتا رہوں گا کرتا رہوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو اچھا پھر مجھے بھی اپنی عزت و جلال کی قسم میں اسے معاف کرتا رہوں گا, جب تک وہ توبہ کرتا رہے گا معاف کرتا رہوں گا معاف کرتا رہوں گا معاف کرتا رہوں گا. تو یہ توبہ کا معاملہ جو ہے یہ بہت اہم ہے ہمارے دین کے فلسفے کے اعتبار سے. میں بتا چکا ہوں کہ اس معاملے میں ایک چھوٹی سی ٹھوکر ہے جس نے کہ عیسائیت جو ہے اس کا پورا غلط سلسلہ جو ہے عقائد کا بنا کر کھڑا کر دیا, کہ حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت حوا سلام علیہا ان دونوں سے جو خطا ہو گئی تھی جنت میں, کہ اس جو ایک درخت تھا جس سے روک دیا گیا تھا کہ اس کا پھل نہ کھانا, اس کا مزہ چکھ بیٹھے, خطا ہو گئی, غلطی ہو گئی, معصیت تو ہوئی, لیکن یہ کہ انہوں نے فوراً توبہ کی, اللہ نے توبہ قبول کر لی. التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, وہ صاف ہو گیا معاملہ. لیکن چونکہ یہ صرف توبہ کی بات ان کے سامنے نہیں آئی, بائبل میں نہیں ہے, تورات میں نہیں ہے, لہذا وہاں سے نتیجہ کیا نکالا گیا کہ حضرت آدم اور حوا کی نسل میں جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے, جو بھی مرد ہو عورت ہو, جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے وہ گناہگار ہے بنیادی طور پر, بائی برتھ. وہ گویا کہ اپنے جد امجد حضرت آدم کے گناہ کی پوٹلی جو ہے وہ اپنے کندھے پر لے کر دنیا میں آتا ہے. اب کیا کیا جائے, اگر پیدائشی طور پر گناہگار ہے انسان تو کیسے ٹھیک ہوگا, وہ ظاہر بات ہے وہ توبہ کیسے کرے گا, اس نے خود تو خطا کی نہیں تھی. کوئی شخص جو ہے اگر خود خطا کار ہو تو توبہ کر لے, لیکن اب وہ تو پیدائشی طور پر خطا کار ہے, اس کی اپنی کسی خطا کا کوئی سوال نہیں ہے, تو کیسے توبہ کرے, توبہ کا سوال نہیں ہے. لہذا اب اللہ تعالیٰ کو اپنا اکلوتا بیٹا, سلمی بیٹا دنیا میں بھیج کر اسے پھانسی پر چڑھوا کر سولی دلوا کر بطور کفارہ قبول کرنا پڑا کہ جو بھی عیسیٰ کو مان لے گا اس کی تمام گناہوں کی طرف سے عیسیٰ کفارہ ہو جائیں گے, اور پیدائشی گناہ کی طرف سے بھی ہو جائے گی. یہ سارا تومار جو ہے خشت اول چونہ بیمار کج تا سنیا امی روت دیوار کچ. بہرحال اب اس کے بعد جو مضمون آ رہا ہے پھر وہ خواتین سے متعلق ہے, کہ اس معاشرے کے اندر ان کے ساتھ جو ظلم روا رکھے جا رہے تھے ان کی بعد اور شکلیں سامنے آ رہی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا, اہل ایمان تمہارے لیے یہ حلال اور جائز نہیں ہے کہ تم عورتوں کو زبردستی اپنی وراثت میں لے لیا کرو. ان کے ہاں معاملہ کیا تھا, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ کوئی شخص فوت ہو گیا تو اس کے مال مویشی ڈھور ڈنگر جو ہے وہ بھی تو اس کی وراثت ہی کا مال ہے نا, تقسیم ہوگا. اسی طرح اس کی بیویاں بھی وراثت کا مال ہیں, ان میں زیادہ سے زیادہ ایکسیپشن ہے اس کو کہ جس کے بطن سے پیدائش ہوئی ہے, جو بیٹا ہے بڑا بیٹا ہے اور وہی وارث ہے, وہ اپنی حقیقی ماں کو تو ماں کا درجہ دیتا تھا, وہ تو ٹھیک ہے وہ تو ماں ہے. باقی جو سوتیلی مائیں تھیں یعنی باپ کی جو بیویاں تھیں, اور وہ گویا کہ وہ بھی دولت کے مانند ڈھور ڈنگر کی طرح وہ بھی وراثت میں آ جاتی تھی, اور وہ ان کے پوری طریقے سے مختار ہو کر بیٹھ جاتے تھے. یہ حدیث آئی ہے بخاری شریف میں بھی ہے, ابو داؤد میں ہے, نسائی میں ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہ لوگ یہ کرتے تھے کہ وہ ایک وراثت کا مال سمجھ کر اور پھر پورا اختیار جو ہے وہ ان کو حاصل ہو جاتا تھا کہ اب وہ چاہے تو اسے شادی کرنے دیں, چاہے تو نہ شادی کرنے دیں, چاہے خود ہی اپنے گھر میں ڈال لیں. یہ بدترین شکل تھی, بدترین شکل تھی. اس کا اس لیے ذکر علیحدہ سے بھی کیا جائے گا کہ بدترین شکل یہ تھی کہ اپنی سوتیلی ماں کو اپنے گھر میں ڈال لیا بیوی کی حیثیت سے. لیکن یہ ہے کہ اس کے علاوہ یہ کہ یہ تو اس سے ہلکے کام تھے کہ اس ہماری اجازت کے بغیر کہیں نکاح نہیں ہو سکتا, لہذا نکاح کریں گے تو جس سے چاہیں گے ہم کریں گے, نہ اسے خود اختیار ہے نہ اس کے بھائی بندوں کو, اس کے باپ کو یعنی اس کے میکے والوں کو کوئی اختیار نہیں. ماں باپ اگر زندہ ہیں ان کو کوئی اختیار نہیں, بھائی زندہ ہیں ان کو کوئی اختیار نہیں, سارا اختیار جو ہے وہ جو فوت ہو گیا ہے اس کا شوہر, اس کا جو وارث ہیں ان کو اختیار ہے کہ چاہے تو ان کو شادی کرنے دیں, اور شادی کرنے دیں گے تو مہر خود لے لیں گے.
چاہیں گے تو خود اپنی مرضی سے جس کو چاہیں گے اس سے شادی کر دیں گے جبرن، جس میں اس کی مرضی کو کوئی دخل نہیں ہوگا، اور ورنہ یہ کہ اس کو پھر رو کے رکھیں گے، نہ شادی کرنے دیں گے، نہ خود اپنے میں سے کسی کے ساتھ اس کی شادی کریں گے، نہ اپنے گھر میں ڈالیں گے، لیکن یہ کہ رو کے رکھیں گے یہاں تک کہ وہ تنگ آ کر جو بھی کچھ اس کو اگر کچھ ملا تھا، کوئی مال دیا تھا باپ نے جو فوت ہو گیا، اس نے اگر کوئی مہر کے طور پر کچھ چیز دی تھی، جب تک وہ سب واپس نہ اس سے لے لیں، اس وقت تک اس کا راستہ خالی نہیں کرتے تھے. اس کی اصلاح کی جا رہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا یحلنکم ان ترثوا النساء کرہا. جبرن ان کو اپنا وراثت کا مال سمجھ کر ان کے اوپر اپنا اختیار جما لینا، یہاں تک آتا ہے کہ اگر کوئی شخص مر گیا اور اس کی بیوی جو ہے وہ بیوہ ہے، تو اس جو فوت شدہ آدمی ہے اس کا کوئی رشتہ دار آ کر اپنا کپڑا اس کے خیمے پر یا اس کے گھر کی دیوار پر ٹانگ دیتا تھا، تو گویا کہ اب وہ مختار مطلق تھا، وہ علامت تھی اس بات کی کہ اب یہ فلاں شخص جو ہے وہ اس کا پورا مختار مطلق ہے، وہ جس سے چاہے گا نکاح کر دے گا، اور اس کی مرضی کے بغیر یہ عورت نکاح نہیں کر سکتی. وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ إِلَّا يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ. اور مت ان کا راستہ روکو، مت روکے رکھو انہیں، نکاح ثانی کرنے سے روکے رکھنا، گھروں میں ڈالے رکھنا، نہ خود یہ کہ کسی سے نکاح کرنے دینا، نہ اس کو اجازت دینی کہ وہ خود نکاح کر لے، لیکن ان کو راستہ روکے رکھنا. وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ، مت راستہ روکو ان کا، لِتَذْهَبُوا، اس لیے تاکہ تم ان سے وصول کر لو، ما آتے تمہن، جو کچھ کہ تم نے دیا تھا انہیں، یعنی تمہارے باپ نے، فوت شدہ باپ نے جو کچھ مال اسے دیا تھا، اگر کوئی اس کو چیز فرض کیجئے کسی نے کوئی باغ دے دیا تھا اس کو اپنے مہر کے طور پر، اب جب تک وہ واپس نہیں کرے گی اس وقت تک اس کا راستہ نہیں کھولے گے. الا یاتینا بفاحشۃ مبینۃ، ہاں یہ راستہ روک لینا اور گھروں میں محبوس کر دینا، جیسے کہ پچھلے درس میں ہم دیکھ چکے ہیں، یہ ان عورتوں کے لیے ہوگا کہ جنہوں نے کوئی فوش حرکت کی ہو، غلط حرکت کی ہو، کوئی جو ہے بے حیائی کا بڑا ارتکاب کیا ہو، اور اس سے مراد زنا ہے. اگر زنا کی مرتکب ہو جائے تو پھر تو ظاہر بات ہے کہ سزا کے طور پر، تعزیر کے طور پر اس کو بند کر دیا جائے گا، ان کا راستہ روک دیا جائے گا، بصورت دیگر اس کی اجازت نہیں ہے. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اب یہ اصول آیا ہے، یہ ان کے ساتھ دنیا میں رہو معروف طریقے پر، بھلے طریقے پر، ان کے حقوق ادا کرو، ان کی عزت نفس کا بھی خیال رکھو، وہ بھی انسان ہے، آدم و حوا کی اولاد جیسے تم ہو ویسے وہ بھی ہیں، جیسے احساسات تمہارے ہیں ویسے ان کے بھی ہیں، جیسے حقوق تمہارے ہیں ویسے حقوق ان کے بھی ہیں. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی، اور اب آگے چل کر سورہ نساء میں بھی آنے والی ہیں یہ باتیں. لیکن یہ اگرچہ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو ایک درجہ فوقیت کا دیا ہے، وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، لیکن یہ کہ یہ انتظامی معاملہ ہے کہ گھر کے اندر ایک میاں بیوی جو ہیں، ان سے جو خاندان کی بنیاد پڑی ہے، اس خاندان کا سربراہ جو ہے وہ مرد ہوگا، عورت نہیں ہوگی. یہ تو ایک انتظامی معاملہ ہوا، باقی تو ظاہر بات ہے کہ شرف انسانیت میں وہ مشترک طور پر تمہارے ساتھ شریک ہیں، تم انسان ہو وہ بھی انسان ہے، تم حوا اور آدم کی اولاد ہو تو وہ بھی حوا اور آدم کی اولاد ہے. اس اعتبار سے ان کے ساتھ رہن سہن جو ہے، اسی لیے حضور نے فرمایا خیرکم خیرکم الی نسائکم وانا خیرکم لاہلی، مسلمانوں تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں بہت نرم ہیں، شفیق ہیں، عمدہ برتاؤ کرتے ہیں، ان کی عزت نفس کو بھی ملحوظ رکھتے ہیں. اور دیکھو میرا اپنا معاملہ کیا ہے، میں تم میں سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہوں اپنی گھر والیوں کے ساتھ، اپنی ازواج کے ساتھ. میری نرمی دیکھو، میرا ان کے ساتھ برتاؤ دیکھو، ان کی دلجوئی دیکھو، یہاں تک کہ ان کی دلجوئی کی خاطر جو ہے اپنے اوپر ایک شے جو ہے حرام کر لی، جس پر کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم میں آپ نے دیکھا لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، اپنی بیویوں کی دلجوئی میں آپ اس حد تک چلے گئے کہ آپ کو جو چیز اللہ نے آپ کے لیے حلال ٹھہرائی ہے آپ نے اس کی قسم کھا لی کہ آپ اسے استعمال نہیں کریں گے. تو آپ کو اس حد تک نہیں جانا چاہیے، آپ کو اپنی قسم کھول دینی چاہیے. مطلب یہ کہ اس حد تک حضور کو خیال تھا دل جوئی کا، اور ان کے جذبات کا پاس آپ کرتے تھے، گھر کے کام کاج میں ہاتھ بٹاتے تھے. یہ سارے یہ نہیں کہ میں تو اللہ کا رسول ہوں، نبی ہوں، فلاں ہوں، یہ ہوں، میرا کیا کیا معاملہ، اور اپنی ازواج کے ساتھ آپ کا معاملہ جو ہے وہ روکھا پھیکا بھی نہیں تھا، جیسا کہ ہمارے ہاں عام طور پر جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں ان میں تکشف کا ایک انداز ہو جاتا ہے، بہت ہی روکھے سوکھے. نہیں، یہ نہیں. آپ کا گھریلو زندگی جو ہے، ازواج کے ساتھ آپ کی معاشرت جو ہے، اس میں تمام یعنی پیار اور محبت کی باتیں، دلجوئی کی باتیں ہوتی تھیں. عاشروہن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا فَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا.
اب یہ ایک شکل پیدا کی جا رہی ہے، فرض کیجئے کہ آپ کو اپنی کوئی بیوی پسند نہیں، فرض کیجئے پہلے پسند تھی بھی تو اب آپ کے دل سے اتر گئی ہے، آپ کا تبھی میلان اس کی طرف نہیں رہا. اگر تم ان کو ناپسند کرو، نہ تمہیں بھاوے وہ، ترجمہ کیا ہے یہاں پر، اگر وہ تمہیں نہ بھاوے یعنی تمہیں اگر اچھی نہ لگ رہی ہوں کسی وجہ سے، تو ایک بات کو ذہن میں رکھو، آسان تک رہو شعین و یجعل اللہ فیہ خیر کثیرا. ہو سکتا ہے تم کسی شے کو ناپسند کرو، درا حال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کوئی بہت بڑا خیر رکھ دیا. یہ بات ہم سورہ بقرہ میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ آسان تک رہو شعین وہ خیر القم و آسان تو ہبو شعین وہ شر القم و اللہ عالم و تم لا تعلمون. ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو، درا حال ہے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز سے محبت کرو، پسند کرو، درا حال ہے کہ وہ فی الواقع تمہارے لیے شر ہو. اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے. لہذا اس اصول کو سامنے رکھ کر انسان سوچے کہ اگر مجھے، اور حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ سوچو اس کے اندر کوئی اور خیر ہوگا، کسی ایک پہلو سے تمہیں وہ اگر ناپسندیدہ محسوس ہو رہی ہے، کسی اور پہلو سے اس کے اندر کوئی خیر ہوگا، کچھ سیرت میں، کردار میں، اس کی شخصیت میں کوئی اور پہلو ایسا ہوگا، تلاش کرو اس پہلو کو تاکہ اس کو نگاہ میں جما کر اور اس پر نگاہوں کو مرکوز کر کے ان کی طرف جو ہے وہ میلان تمہارا اثر نو قائم ہو جائے. وَإِن فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. وَإِن أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ. اور اگر تم فیصلہ کر ہی لو کہ ایک بیوی کو ہٹا کر دوسری بیوی لاؤ گے، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور تم نے ان میں سے کسی کو جس کو کہ تم اب طلاق دینا چاہ رہے ہو، علیحدہ کر رہے ہو، اسے ڈھیروں مال بھی دیا ہو وہ مہر کے طور پر، فلا تاخذوا منه شيئا، تو اب تم اسے کوئی شے نہیں لے سکتے، تمہیں پورا کا پورا وہ مال اسی کے حوالے رکھنا ہوگا. اب اس میں پہلی بات تو یہ آئی کہ اگر تم چاہو، یہ تو ایک بار سے تو بات بالکل واضح ہو گئی کہ اگر ایک ہی بیوی ہے اور وہ اب کسی طریقے وجہ سے ناپسند ہو گئی ہے، طبیعت کا میلان نہیں رہا ہے، تو واقعی صورت ایسی ہے. آگے چل کر اس سورہ مبارکہ کے اندر یہ بات آ جائے گی، وہ ہم پڑھ بھی چکے ہیں وہ آیات، کہ اگر کوئی ایسی شکل بن جائے کہ کسی طرح پر بھی اب طبیعت کے اندر موافقت نہیں ہو رہی ہے، تو پھر سیپریشن بہتر ہے. خامخواہ جو ہے کسی عورت کو لٹکائے رکھنا، معلق رکھنا، وہ معلقہ ہو جائے کہ نہ وہ شوہر والی ہے اور نہ وہ آزاد ہے کہ کہیں اور نکاح کر سکے، تو یہ چیز ناپسندیدہ ہے. تو اس صورت میں سیپریشن میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہ اگر تم کسی اور سے شادی کرنے کے لیے اب یہ چاہو کہ جو مہر میں نے اسے دیا تھا یہ مجھے واپس کرے، اور یہی مہر میں استعمال کر سکوں کسی اور عورت سے نکاح کے لیے، تو یہ حرام ہے، یہ مطلقاً جو ہے اس کی اجازت نہیں ہے. اگر تم طے کر ہی لو. اچھا، اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کسی کی چار بیویاں ہوں، اب وہ کوئی پانچویں بیوی بھی لانا چاہتا ہے، تو اسلام کی روح سے پھر اسے ایک کو طلاق دینی پڑے گی. یہ تو جب حکم آیا تھا، یہ سورہ نساء کے ہم پڑھ چکے ہیں، تو جب یہ صورت پیدا ہوئی کہ چار کی آخری حد ہے، پہلے رکوع میں یہ بات آ گئی تھی، تو بہت سے ایسے صحابہ تھے جن کے گھروں میں چار سے زیادہ بیویاں تھیں، تو انہوں نے فرمایا بھائی ان میں سے جن کو چار کو تم پسند کرتے ہو چن لو، رکھ لو، باقی کو تم فارغ کر دو. لہذا وہ ان کو علیحدہ طلاق دے دی گئی اور وہ علیحدہ ہو گئی. اسی طرح یہ ہے کہ اگر کسی کے ہاں پہلے ہی چار ہیں، اب اس کی خواہش کسی اور پانچویں سے نکاح کی ہے، تو اسے پھر پہلی چار میں سے کسی ایک کو چھوڑنا پڑے گا، وہ استبدال زوجن مکانہ زوجن ہو جائے گا. وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور اگر تم نے کسی کو ان میں سے، اس بیوی کو جس کو تم اب چھوڑ رہے ہو، اسے بہت سا ڈھیروں مال دیا ہو، تب بھی فلا تاخذوا منه شيئا، تو اس میں سے کوئی شے واپس نہ لو، وہ مہر ان کا حق تھا، تم ان سے تبتع کر چکے ہو، وہ تمہارے گھروں میں آباد نہیں ہے، تم نے ان سے صحبت کی ہے، تمہارے ساتھ وہ رہی ہیں، لہذا ان کا جو یہ حق ہے اس میں سے کوئی بھی چیز واپس لینا یہ در حقیقت مروت کے خلاف، شرافت کے خلاف، شریعت کے خلاف. قنطار کا لفظ وہ ہے کہ جس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لاجواب کر دیا تھا ایک خاتون نے، اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب فتوحات جو ہیں بہت ہوئی اور مال غنیمت کثرت کے ساتھ آیا، تو لوگوں کے اندر خوشحالی پیدا ہو گئی، دولت کی ریل پیل ہو گئی، تو اب نکاح کے موقع پر جو ہے مہر بھی بڑے بڑے باندھے جانے لگے. اس کو حضرت عمر نے سمجھا کہ یہ غلط ٹینڈنسی ہے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر کسی معاشرے میں یہ بڑے مہر رکھنے کا رواج ہو جائے، تو پھر غریب لوگوں کے لیے تو نکاح کرنا دشوار ہو جائے گا، ناممکن ہو جائے گا.
اس لیے کہ کون ہوگا پھر کہ جو اپنی بچی کا نکاح جو ہے وہ کم مہر کے اوپر کرنے کو تیار ہو، جبکہ عام معاشرے میں رواج جو ہے وہ زیادہ مہر کا ہو چکا ہو، لہذا وہ غریب لوگوں کے لیے راستہ بند ہو جائے گا. اس لیے حضرت عمر نے ایک نافذ کر دیا آرڈیننس کہ اتنی جو ہے آخری لمٹ ہے، اس سے زیادہ مہر نہیں باندھا جائے گا. اس پر حضرت عمر کو ایک خاتون نے پکڑ لیا کہ اے عمر تم کون ہوتے ہو ہمارے حق کے اوپر؟ یہ مہر ہمارا حق ہے، اللہ نے اس پر کوئی حد نہیں لگائی کہ اس سے زیادہ مہر نہیں ہوگا، اللہ کے رسول نے کوئی حد نہیں لگائی، بلکہ قرآن قنطار کا لفظ استعمال کرتا ہے کہ اگر تم نے ڈھیروں مال دیا ہو، سونا دیا ہو ڈھیروں، تب بھی تم اس سے کچھ واپس نہیں لے سکتے، تو تم کون ہوتے ہو ہمارے حق کے اوپر پابندی لگانے والے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا آج ایک عورت نے عمر کو دین سکھایا اور اپنا آرڈیننس واپس لے لیا. یہ در حقیقت جو ہے جانبین کے مابین طے ہونے والی بات ہے. ہمارے ہاں اس کے ضمن میں بڑے غلط تصورات پھیلے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے 23 روپے 30 روپے 32 روپے یہ کوئی مہر جو ہے، یہ کوئی مہر فاطمہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ، یہ کوئی مقرر نہیں ہے مہر. حضور کی ازواج میں سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو دور تھا اس میں تو جب حضور کا نکاح ہوا ہے تو 12 اوقیہ سونا تھا اس میں، طلائی 12 اوقیہ. لیکن اس کے بعد آپ نے جتنے نکاح کیے ہیں مدینہ منورہ میں تو اس میں آپ کا جو 500 درہم 12 اوقیہ، لیکن وہ چاندی کی شکل میں 12 اوقیہ جو 500 درہم بنتے ہیں، 1 درہم جو ہے 3.5 ماشے چاندی کا بنتا ہے. یہ رہا ہے. اب ہمارے ہاں اگر وہ چاندی کے اعتبار سے جو ہے وہ حساب لگایا جائے تو جتنی بھی رقم بنے گی، یہ تمام ازواج کا یہ معاملہ رہا ہے کہ 500 درہم پر آپ نے نکاح کیا. البتہ اس میں ایک استثناء رہا اور وہ تھا حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ چونکہ وہاں حبشہ میں تھیں اور وہاں جو ان کا ساتھ ان کا شوہر گیا تھا، ان کے ساتھ دونوں گئے تھے میاں بیوی ہجرت کر کے، وہ شوہر مرتد ہو گیا، وہ عیسائی ہو گیا، لہذا وہ نکاح ختم ہو گیا. تو اب چونکہ وہ بغیر شوہر کے رہ گئی تو حضور نے پھر دلجوئی کے لیے، حضور ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے جا چکے تھے، تو مدینہ سے پھر پیغام بھیجا ہے کہ وہاں شادی کا ان کو، اور وہاں پر پھر نجاشی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت نجاشی، وہ چونکہ صحابی نہیں ہیں، حضور سے ملاقات نہیں ہوئی ہے لیکن ایمان لے آئے تھے، لہذا انہیں تابعین میں شمار کیا جاتا ہے، اس لیے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں کہہ رہا بلکہ رحمۃ اللہ علیہ. حضرت نجاشی نے نکاح پڑھایا اور حضور کی طرف سے 4000 درہم یہ جو ہے خود اپنی طرف سے، حضور کی جانب سے خود ادا کیا ہے مہر، اور یہ سب سے بڑا مہر ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کا ہوا ہے. تو گویا کہ اپنی جگہ پر تو یہ ہے کہ بہت زیادہ نہیں باندھنا چاہیے، لیکن اس میں کوئی حد نہیں ہے. اور اس قنطار کے حوالے سے اس خاتون نے حضرت عمر کو لاجواب کیا اور حضرت عمر نے اپنا آرڈیننس واپس لیا. فلا تاخذوا منه شيئا، تو اس میں سے کچھ بھی واپس نہ لو. اتاخذونه بهتانا واثما مبینا، کیا تم لوگے ان سے زیادتی کرتے ہوئے ناحق اور ایک گناہ کا ارتکاب کرتے ہوئے؟ یہ اس کا حق تھا، حق تلفی کر رہے ہو، اس کے حق میں سے جو واپس اب لیتے ہو درحقیقت یہ گناہ ہے، یہ اسم ہے، یہ تو بہتان کے درجے میں آ جائے گا. بہتان ایک قولی ہوتا ہے، ایک عملی ہوتا ہے، یہ گویا کہ عملی بہتان ہے، ناحق ارتکاب ہے. وہ کیسے تاخذون ہو وقد افزا بعضکم الی بعض، اور کیسے تم اس مہر میں سے کچھ واپس لیتے ہو جبکہ تم بے حجاب ہو چکے ہو ایک دوسرے کے ساتھ؟ یہ گویا کہ کنایا ہے، تمہارا جو ہے صحبت ہو چکی ہے، مجامعت ہو چکی ہے، ہم بستری ہو چکی ہے، اور ظاہر بات ہے اس سے زیادہ قرب تو تصور نہیں ہو سکتا کہ جو ایک مرد ایک عورت کے مابین ہوتا ہے. تو اس حوالے سے جبکہ تم ایک دوسرے سے اتنے قریب اور اتنے بے حجاب ہو چکے ہو ایک دوسرے کے سامنے، واخذنا منکم میثاقا غلیظا، انہوں نے تم سے بڑا ایک پختہ عہد لیا ہے. یہ پختہ عہد نکاح کا عہد ہے، نکاح کو جب تم نے قبول کیا ہے تو اور دو گواہوں کی موجودگی میں کیا ہے، اس کا اعلان عام ہوا ہے، تو یہ در حقیقت ایک بڑا مضبوط میثاق غلیظ ہے، یہ قرآن مجید کہتا ہے. اس لیے کہ نکاح کے وقت جو ہے اس کا، اس نیت کا ہونا ضروری ہے کہ یہ عمر بھر کے لیے سنجوگ ہے، یہ وقتی نہیں ہے. نکاح موقت یہ شیعوں کے ہاں ہے، متا جو ہے وہ شیعوں کے ہاں ہے، ہمارے ہاں سنیوں کے ہاں وہ کسی وقت جائز تھا لیکن پھر حرام مطلق ہو گیا ہے. بہت سی چیزیں ایسی تھیں جو بالکل آخر میں آ کر حرام کی گئی ہیں، انہیں میں سے سود کا معاملہ بھی ہے، شراب کا معاملہ بھی بہت دیر میں آ کے آخر حرام مطلق ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ اسی طرح کا معاملہ متا کا جو اہل تشیع کے ہاں اب بھی وہ کہتے ہیں کہ وہ صحیح ہے. اس لیے کہ وہ چیزیں کہ جو حضور کے آخری دور میں آ کر حرام ہوئی اور ان کی پوری طریقے سے شہرت نہیں ہوئی، اس لیے کہ ذرائع ابلاغ تو تھے نہیں،
نہ کوئی پرنٹنگ تھی نہ کوئی الیکٹرانک میڈیا کا تو کوئی سوال ہی نہیں تھا وہاں پہ، تو کوئی پرنٹنگ وغیرہ بھی نہیں تھی، لہذا وہ خبریں پہنچتے پہنچتے وقت لگتا تھا، کسی شے کی تحریم کے حکم کو جو ہے اس کا عام ہونا جو ہے اس میں وقت لگتا تھا، لہذا اس میں بھی وقت لگا اور لوگوں کو بعضوں کو یہ خیال رہا کہ شاید اس کی حرمت نہیں ہوئی ہے. اس حرمت کو پھر حضرت عمر نے نافذ کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور شیعوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ حضرت عمر کے دشمن ہیں، لہذا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کام بھی کیا اس کی مخالفت وہ اپنے ذمے فرض سمجھتے ہیں. لہذا اسی طریقے سے یہ جو ایبسینٹی لینڈ لارڈزم ہے، زراعت کا معاملہ، اس کی بھی حرمت بہت آخری دور میں حضور نے فرمائی، اس کا بھی حکم نہیں، لوگوں تک نہیں پہنچ سکا، بہت بعد میں جا کر پہنچا ہے. اور اس کے بعد بہت سے صحابہ جو مزارعت کرا رہے تھے اپنی زمینوں پر، پھر انہوں نے اس کو ترک کیا ہے. تو انہیں میں سے یہ بھی ہے. تو فرمایا کہ وکیف تاخذونہ وقد افزع بعضکم الی بعض واخذنا منکم میثاقاً غلیظا. یہ نکاح کا رشتہ جو ہے ایک معمولی رشتہ نہیں ہے، بڑا مضبوط رشتہ ہے. انسانی رشتوں کے اندر یہ بہت ہی، یوں سمجھیے، مضبوط ترین رشتہ ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے معاشرے میں ابھی تک یہ کیفیت باقی ہے. ایک دفعہ شادی ہو گئی، 50 سال 60 سال ساتھ رہ رہے ہیں اور اس میں جو ہے کہیں کو رکھنا نہیں آتا. یہ ابھی تک ہمارا یہ فیملی سسٹم جو ہے یہ کسی درجے انٹیکٹ ہے، اگرچہ ہمارا اونچا طبقہ جو ہے اس کے اندر خرابیاں آ چکی ہیں، لیکن مغرب تلا ہوا اس پر کہ ہمارے اس نظام کو ختم کر دے، توڑ پھوڑ کر رکھ دے. اور جو حال ان کا ہوا ہے کہ معاشرتی زندگی جو ہے درہم برہم ہو گئی ہے، خاندانی نظام جو ہے بالکل ختم اور مختل ہو کر رہ گیا، وہ چاہتے ہیں کہ یہی معاملہ ہمارا بھی ہو جائے. بہرحال یہ تو جو بھی بیجنگ کانفرنس تھی، یا یہ کہ کائرو کانفرنس تھی، یا پھر بیجنگ پلس 5 کانفرنس ہوئی ہے یو این او کے تحت، ان سب کا ایجنڈا یہی ہے کہ مشرق میں اور خاص طور پر عالم اسلام میں جو خاندانی نظام کا بندھن جو ہے ابھی کچھ مضبوط ہے، اس کو کسی طریقے سے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا جائے. ولا تنکحوا ما نکح آباؤ. اب یہ وہ بات آ گئی خاص جو میں نے کہا تھا کہ یہ معاملہ کہ ایک شخص فوت ہوا ہے، اس کی ایک بیوی تو وہ ہے کہ جس سے وہ اولاد ہے، بڑا بیٹا ہے، وہ وارث ہے، اور اس کے بعد یہ کہ باقی جو بیویاں اس کی ہیں وہ گویا کہ ڈھور ڈنگر کی طرح، جیسے کہ اگر کوئی گائیں بھینسیں تھیں تو وہ وراثت میں آ گئی، ایسے وہ بیویاں جو ہے وہ بھی وراثت میں آ گئی. اور اس وراثت میں آ کر ایک تو طریقہ یہ ہوا کہ اب ان کے نکاح کا پورا اختیار اپنے ہاتھ میں لے لیا، اسلام نے تو اس کے بعد پورا کا پورا اختیار عورت کو دیا ہے. عورت بیوہ ہو گئی یا عورت جو ہے متعلقہ ہے، عدت کی حد تک کا جو بھی پابندی اس پر ہے وہ عدت پوری ہو جائے، اس کے بعد وہ آزاد ہے، وہ جہاں چاہے جو ہے، اگر وہ طلاق مغلظ نہیں تھی تو اپنے سابقہ شوہر سے دوبارہ نکاح کر سکتی. اگر یہ کہ 3 طلاقیں ہو چکی ہیں تو دوسرا معاملہ ہے کہ پھر تو وہ جب تک کہ کسی اور مرد سے نکاح نہ ہو اور پھر وہ بھی طلاق دے دے، تب پھر وہ پہلے شوہر سے اس کی طرف رجوع ہو سکتا ہے، ورنہ نہیں. لیکن اگر ایسی شکل نہیں ہے، مغلظ طلاق نہیں ہے، تو سابقہ شوہر سے نکاح ہو سکتا ہے، جو جہاں چاہے نکاح کر سکتی. اسی طرح ہم سورہ بقرہ میں پڑھا ہے کہ کوئی شخص بیوہ ہو گئی ہے تو جب تک عدت جو ہے 4 مہینے 10 دن جو ہے پورے نہ ہو، اس وقت تک اگلا نکاح نہیں ہو سکتا. البتہ اس دوران میں تمہیں خیال آئے، تم کوئی اشارے کنائے سے کوئی بات پہنچا دو کہ ٹھیک ہے آپ کی جب مدت ختم ہو جائے گی تو پھر میں آپ سے نکاح کر لوں گا، تو یہاں تک بھی اجازت ہے، اشارے کنائے میں پیغام دے دینے کی بھی اجازت ہے. لیکن اس کے اندر اختیار مطلق عورت کا ہے، عورت کو، جو شوہر کے ورثاء کا کوئی اس میں دخل نہیں ہے کہ وہ جو وہ فیصلہ کریں گے. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، اس میں بدترین صورت یہ تھی کہ خود اپنے گھر میں ڈال لیا اور اسے اپنی بیوی بنا لیا. تو یہ ان کو نکاح تو مانتے تھے، ان کے قانونی طور پر وہ نکاح جائز تھا، لیکن بہت ہی ناپسندیدہ، بہت مکروہ نکاح مقت. اور اس سے اگر اولاد ہو جاتی تھی اسے مقیت کہتے تھے، یہ اولاد بھی یہ کوئی اچھی اولاد نہیں ہے، یہ بھی در حقیقت بہت ہی، یوں سمجھیے کہ بری اور مکروہ اولاد ہے، نکاح اس کو مقیت کہتے تھے. تو فرمایا کہ وبان ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم، مت نکاح کرو ان سے جن سے نکاح کیا تھا تمہارے باپوں نے، باپ بھی آ جائے گا، دادا بھی آ جائے گا، کوئی بھی ہے. ما نکح آباؤکم من النساء، خواتین میں سے، الا ما قد سلف، سوائے اس کے جو ہو گیا. اب تک جو حکم نہیں دیا گیا تھا، اب تک بات قرآن میں نہیں آئی تھی، لہذا جو ہو گیا ہو گیا، اس کے لیے تو اب یہ کہ اس چیپٹر کو اوپن نہیں کیا جائے گا، لیکن آئندہ کے لیے اب یہ حرام مطلق ہے. ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء الا ما قد سلف انه کان فاحشہ. یہ بڑی بے حیائی کی بات ہے. وہ مقت، یہی لفظ آ گیا مقت، اس معاشرے میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا تھا، نکاح مقت. مقت بہت ہی، یعنی گھناونی شے، بہت ہی بری شے، بہت ہی بیزار کن شے ہے.
وساع سبیلا، اور بہت برا راستہ ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس کی اولاد بھی اگر ہو جاتی تھی پھر تو اسے کہتے تھے مقیت. اور حضور کے زمانے میں حضور کے جو مخالفین تھے شدید، ان میں سے دو جو ہیں، اسس بن قیس یہ بھی مقیت تھا، اور ابو معیط جو تھا جس کا بیٹا جو ہے عقبہ ابن ابی معیط، یہ گویا کہ ابو جہل کا دست راست تھا، وہ بھی مقیت تھا. یعنی اس کے باپ کے بھی معاملہ یہی تھا کہ اس کے دادا نے اپنی سوتیلی ماں کو جو ہے وہ اپنے گھر میں ڈال لیا تھا، اور اس سے یہ ابو معیط ہوا، اور اس کا پھر بیٹا جو ہے یہ عقبہ ابن ابی معیط تھا. انہ کان فاحشۃ ومقتا وساء سبیلا. اب یہ جو چند چیزیں یہاں بیان ہوئی اس کے حوالے سے اب قانون آ رہا ہے جو ابدی قانون ہے، یعنی وہ رشتے کے جن میں نکاح حرام مطلق ہے، کسی شکل میں نکاح نہیں ہو سکتا. حرمت علیکم امہاتکم، تم پر حرام کر دی گئی ہیں تمہاری مائیں. یہ ماں بھی ہوگی، پھر ماں سے اوپر نانی اور جو بھی چلے، اور دادی اور جو بھی رشتہ چلے، یہ سب کے سب ماں کے انزیل میں آ جائیں گے، اوپر رشتے جو بھی جائیں گے. امہاتکم و بناتکم، اور بیٹیاں، بیٹیوں میں پھر نواسیاں، پوتیاں، یہ سب شامل ہوگی، ان سے نکاح نہیں ہو سکتا. وہ اخواتکم، تمہاری بہنیں، اور یہ بہنیں چاروں قسم کی ہوں گی، عینی ہوں یعنی باپ اور ماں دونوں مشترک ہیں، اللاتی ہوں کہ باپ وہی ہے ماں جدا ہے، اخیافی ہوں ماں وہی ہے باپ جدا ہے، یا رضائی ہوں اگر ماں نے دودھ پلا دیا تھا ان کی. تو یہ چاروں بہنیں جو ہیں، چاروں قسم کی بہنیں جو حرام مطلق ہیں، یہ ابدی ہے حرمت، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کسی شکل میں جائز نہیں نکاح. حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم، تمہاری پھوپیاں، و خالاتکم تمہاری خالائیں، و بنات الاخ اور بھائی کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں، و بنات الاخت اور بہن کی بیٹیاں یعنی بھانجیاں، وامہاتکم اللاتی ارضعنکم اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے. اب اس میں ذرا بحث ہے ہمارے ہاں، جو ہمارے چاروں جو مسلک ہیں اہل سنت کے، ان کے نزدیک یہ دودھ پلانا صرف ایام رضاعت تک کا معاملہ ہے کہ جس سے کہ وہ رضاعت جو ہے ثابت ہو جاتی ہے اور حرمت ہو جاتی ہے. اس کے بعد اس سے بڑی عمر کے اگر کسی بچے کو دودھ پلایا ہے تو وہ بچے کو، یا کسی جوان کو کسی عورت نے دودھ پلا دیا ہے، تو اس سے وہ حرمت رضاعت ثابت نہیں ہوتی. البتہ ایک خاص صحابیہ کے لیے حضور نے کوئی اس طرح کا ہیلا جو ہے تجویز کیا تھا، اس کی حدیث آتی ہے، تو ہمارے ہاں تو اس کو قبول نہیں کیا گیا اس حدیث کو، لیکن اہل حدیث حضرات اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ اگر کبھی ایسا ہوتا ہے، مثلاً ہمارے ہاں بھی آج کل ہوتا ہے، کسی عورت نے اس کے ہاں اولاد نہیں تھی، اپنی بہن کا بچہ جو ہے وہ بالکل شیر خوار ہی پیدا ہوتے ہی لے لیا، اب وہ اس نے ہی پالا ہے، پوسا ہے، اس کو پروان چڑھایا ہے، بڑھایا ہے، اب وہ بڑا ہو گیا. اب بڑا ہو گیا تو کیا وہ اس کے لیے محرم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ظاہر بات ہے کہ وہ یہ منہ بولا بیٹا تو شریعت میں کوئی شے ہے ہی نہیں، منہ بولا بیٹا محرم وہ جوان ہے، تو اب اس سے پردہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ تو یہ معاملہ جو ہے ایک صحابیہ کے ساتھ پیش آیا تھا اس حدیث کی روح سے، تو حضور نے فرمایا کہ تم اسے پانچ مرتبہ دودھ پلا دو تو اس سے یہ ہے، یا یہ کہ اپنی بہن کا دودھ پلوا دو، اس لیے کہ یہ اس میں حدیث میں یہ آتا ہے کہ اس کی بہن کے ہاں اس وقت ولادت ہوئی اور اس وقت اس کی چھاتیوں میں دودھ تھا، تو بہن سے دودھ پلوا دیا، تو وہ رضاعت جو رشتے جو ہیں نسب کی بنیاد پر حرام ہو جاتے ہیں، جن میں نکاح نہیں ہو سکتا، وہ رضاعت کی بنیاد پر بھی ہو جاتے ہیں. اس حدیث کی روح سے ابو داؤد ظاہری نے اس کا جواز دیا ہے، اور امام ابن تیمیہ نے بھی جواز کا فتویٰ دیا ہے، لیکن ہمارے ہاں چاروں جو بھی فقہ ہیں، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، وہ اس کو جائز قرار نہیں دیتے، بلکہ صرف یہ کہ رضاعت سے جو بھی بات ثابت ہوتی ہے وہ صرف جبکہ ایام جو ہیں رضاعت کے دو سال یا بعض کے نزدیک ڈھائی سال، اس کے اندر کی عمر کے اگر دودھ پیا ہے کسی خاتون کا تو رضاعت ثابت ہوگی، ورنہ نہیں. بہرحال یہ تفصیلی احکام ہے فقہ کے، اس میں زیادہ ہم نہیں جا سکتے. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ اور تمہاری وہ مائیں کہ جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ اور جو رضائی بہنیں تمہاری ہیں، رضائی بہن، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جتنے رشتے نسب کی بنیاد پر حرام مطلق ہیں اتنے ہی رشتے رضاعت کی بنیاد پر، رضاعت جو ہے وہ تقریباً نسب کے ہم پلہ ہے اسلامی شریعت میں اس اعتبار سے. وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ اور تمہاری عورتوں کی مائیں جنہیں ہم ساس کہتے ہیں، تمہاری ساسیں،
وربائکم اللاتی ربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن، اور تمہاری وہ ربیبہ بیٹیاں کہ جو تمہاری گود میں پرورش پائیں، تمہاری ان بیویوں کی ان سے ہو کہ جن سے تم نے صحبت کی ہو، یعنی آپ نے کسی اور عورت سے نکاح کیا ہے، اس عورت کے پہلے کسی اور شوہر سے شادی تھی اور بیوہ ہے اب، یا اس شوہر نے طلاق دی تھی اور وہ اب متعلقہ ہے، اور اس کے ساتھ کوئی بچی جو ہے وہ آئی ہے آپ کے ساتھ، اس کو ربیب کہتے ہیں. اگر بیٹا ہے کوئی آیا ہے ساتھ کسی عورت کے، آپ کا نہیں ہے، آپ سے پہلے کسی شوہر کے صلب سے وہ بیٹا ہے، تو وہ ربیب کہلائے گا، بیٹی ہے تو ربیبہ کہلائے گی. اب یہ ربیبہ چونکہ اس جس شخص نے اب شادی کی ہے اس کے صلب سے تو نہیں ہے، اس کے نطفے سے نہیں ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ بھی آیا حرام ہوگی، تو فرمایا وہ بھی حرام ہے، لیکن بشرطے کہ اس کی ماں کے ساتھ صحبت کی ہو. اگر ماں کے ساتھ صحبت کی نوبت نہ آئی ہو، پہلے ہی طلاق ہو جائے، تو پھر وہ ربیبہ جائز ہے، پھر وہ ربیبہ کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. لہذا اس کے اندر دو شرطیں لگا دی، ربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن فإن لم تکونوا دخلتم بہن، لیکن اگر تم نے ان کے ساتھ صحبت نہیں کی ہے، مجامعت نہیں کی ہے، فلا جناح علیکم، تو کوئی حرج نہیں ہے کہ تم ان کی ربیبائیں جو رہی ہیں تمہاری ان کے ساتھ تم شادی کر سکتے ہو. وحلائل ابنائکم، اور تمہارے بیٹوں کی بیویاں، حلائل حلیلہ کی جمع ہے، حلیلہ وہ عورت جو حلال ہے، تو ظاہر بات ہے بیوی ہی حلال ہوتی ہے سب سے بڑھ کر، اس کے ساتھ انسان جو ہے جو بھی جنسی تعلق قائم کرتا ہے وہ حلال ہے. وہ حلائل ابنائکم الذین من اصلابکم، تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے صلب سے ہوں. منہ بولے بیٹے کا معاملہ نہیں ہے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو معاملہ ہوا کہ ان کا جو نکاح حضور نے کروایا تھا حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، اور پھر انہوں نے جو ہے وہ طلاق دے دی، تو پھر حضور سے ان کا اللہ تعالیٰ کے حکم سے نکاح ہوا، پہلے آسمان پر پھر زمین پر، تو اس لیے تاکہ یہ رسم جو ہے ٹوٹ جائے، ورنہ عرب میں یہ تھا کہ منہ بولا بیٹا بھی بالکل بیٹے کے مانند تھا، وراثت میں بھی اس کا حصہ ہے، فلاں بھی ہے، یہ بھی ہے، وہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے اس کی بیوی کے ساتھ جو ہے کسی طور پہ بھی ہمیشہ ہمیش کے لیے گویا کہ وہ جو ہے وہ حرام ہے، وہ باپ جو ہے اس سے نکاح نہیں کر سکتا، چاہے وہ منہ بولے بیٹے نے طلاق دے دی ہو یا منہ بولا بیٹا فوت ہو گیا ہو، بیوہ ہو وہ نہیں. لیکن یہ شریعت نے کہا ہے تمہارے صرف ان بیٹوں کی بیویاں کہ جن سے تم نے صحبت کی ہو. وہ ان تجمعوا بین الاختین، اور یہ بھی حرام ہے کہ تم دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرو. ایک بہن اگر آپ کے پہلے نکاح میں ہے تو دوسری بہن اس وقت نکاح میں نہیں آ سکتی. ہاں پہلی یہ بہن جو ہے یہ فوت ہو جائے یا اسے آپ نے طلاق دی ہو، تب تو پھر اس کی بہن کے ساتھ جو ہے نکاح ہو سکتا ہے. یہ گویا کہ محرمات ابدیہ میں سے نہیں ہے، یہ اس حوالے سے ہے کہ چونکہ کوئی عورت آپ کے نکاح میں ہے تو اس کی بہن جو ہے وہ آپ کے لیے اب حرام ہے، جب تک کہ وہ پہلی بہن جو ہے یا تو وہ فوت ہو یا آپ طلاق دیں، اس کے بغیر جو ہے ان دونوں کو جمع کرنا جائز نہیں. لیکن اسی کو ایکسٹینڈ کیا حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جیسے دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح خالہ اور بھانجی کو بھی جمع نہیں کیا جا سکتا، اور پھپھی اور بھتیجی کو بھی جمع نہیں کیا جا سکتا. یہ اضافہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، اور یہ اصول ہے کہ حدیث کے ذریعے سے، سنت کے ذریعے سے قرآن پر اضافہ ہو سکتا ہے. قرآن کی کسی چیز کی نفی نہیں ہو سکتی، لیکن قرآن پر اضافہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اس حوالے سے یہاں جو ہے اس کو نوٹ کر لیجئے، اس کی ایک اہم مثال یہی ہے. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ، جیسے پہلے آیا تھا ایسے یہاں دوبارہ آ گیا، جو کچھ پہلے ہو چکا. اب ظاہر بات ہے اس کو انڈو کرنا ممکن نہیں ہے، وہ معاملہ جو گزر چکا گزر چکا، آئندہ اب یہ قانون ہے ابدی. ان اللہ کان غفور رحیما، یقیناً اللہ تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے، جو پہلے جو کچھ ہو گیا اس کے لیے غفور رحیم ہے. آئندہ کوئی حرکت کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ ہوگی، وہ گناہ شمار ہوگا، معصیت شمار ہوگا. اب ایک اور کیٹیگری ہے، والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم، اور وہ عورتیں جو کسی اور کے قید نکاح میں ہوں. یہ محسن اور احسان اس کو ذرا اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اس کے معنی کیا ہے. حصن کہتے قلعے کو جس کی چار دیواری ہے، جس کا فصیل ہے، اس کے اندر جو ہے محفوظ ہے. تو عورت جو کسی کے نکاح میں ہے، یہ گویا کہ خاندان کی ایک دیوار، اب اس کے اس کو اس کی پروٹیکشن حاصل ہے.
اسی طریقے سے وہ عورتیں کہ جو خاندانی ہوں، شریف زادیاں جن کو ہم کہتے ہیں، ایک ہیں کنیزیں لونیے نہیں، جو خاندانی عورتیں ہیں، آزاد عورتیں ہیں، وہ بھی چاہے نکاح ان کا بھی نہیں ہوا ہو، لڑکیاں ہوں، وہ ابھی کنواری لڑکیاں، وہ بھی محسنہ ہوں گی کہ خاندان کا حصار ان کے گرد ہے، انہیں بھی ایک حفاظت حاصل ہے، ایک پروٹیکشن حاصل ہے، اس کے گرد جو ہے ایک فصیل موجود ہے. تو احسان دو طرح کا ہو گیا، یا تو کسی کے قید نکاح میں ہونے کی وجہ سے کوئی عورت محسنہ ہے کہ وہ کسی کے نکاح میں ہے اور اس نے اپنے گھر میں آباد کیا ہے، گھر کی چار دیواری ہے، چادر اور چار دیواری کا لفظ جو ہے کثرت کے ساتھ استعمال ہوا تھا ضیاء الحق صاحب کے دور میں، تو چار دیواری جو ہے خاندان کا جو ہے وہ نکاح کا تعلق ہے، تو وہ محسنات یہاں اس معنی میں آیا ہے کہ اگر کسی اور کے گھر میں کوئی شخص کوئی عورت آباد ہے تو اب ظاہر بات ہے کہ آپ کے لیے حرام ہے، جب تک کہ وہ شخص فوت نہ ہو اور یہ بیوہ ہو جائے، یا وہ شخص طلاق نہ دے اور اس طلاق کے بعد جو ہے عدت پوری ہو چکی ہو. تو والمحسنات من النساء، جتنی بھی اور عورتیں ہیں کہ جو قید نکاح میں ہیں وہ بھی حرام ہے تمہارے لیے، الا ما ملکت ایمانکم، سوائے اس کے جو تمہاری ملک یمین بن جائے. فرض کیجئے کفار کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہوا اور اس میں آپ کی کوئی لونیاں جو ہیں بن کر جو ہیں وہ پی او ڈبلیوز خواتین آئیں اور انہیں تقسیم کر دیا گیا، تو اگرچہ ان کا وہاں شادی ہے کفار کے ہاں اور وہاں ان کے کافر جو بھی ہے مشرک شوہر انہوں نے ان کو طلاق نہیں دی ہے، قید نکاح میں ہے لیگلی، لیکن اب وہ ملک یمین ہونے کے ناطے سے، لونڈی ہونے کے ناطے سے آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ اس سے تعلق کریں. یہ ہے الا، والمحصنات من النساء، جو عورتیں بھی کسی کی قید نکاح میں ہوں وہ حرام مطلق ہے تمہارے لیے، الا ما ملکت ایمانکم، سوائے ان کے کہ جن کے تمہارے داہنے ہاتھ مالک ہو جائیں، وہ تمہاری جائز شرعی اعتبار سے، فقہی اعتبار سے، شریعت کی روح سے وہ جائز تمہاری لونیاں ہوں، تو وہ بھی تمہارے لیے جائز ہو جائیں گی، چاہے ابھی ویسے وہ قانونی طور پر اپنے وہ جو شوہر ہیں کافر اور مشرک ان کی نگاہ میں ہیں. تو یہ ایکسپشن ہوئی محسنات میں سے. کتاب اللہ علیکم، اب یہ قانون پورا ہوا، یہ اللہ کی کتاب ہے تم پر، تمہارے ذمے اللہ کا قانون ہے، یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے، اس کو ہلکا نہ جانو. یہ محرمات جن کی یہ فہرست دی گئی ہے، اس کو یہ نہ سمجھو کہ معمولی معاملہ ہے اور جیسے چاہیں ہم کر لیں، اونچ نیچ کر لیں، آگے پیچھے کر لیں، قطعاً کتاب اللہ علیکم، اللہ آپ کو معلوم آتا ہے کسی ذمہ داری کے لیے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، اللہ کے ذمہ ہے کہ وہ توبہ قبول کرے ان لوگوں کی کہ جو کسی نادانی میں، جہالت میں، جذبات کی رو میں بہ کر غلط حرکت کر بیٹھتے ہیں، پھر فوراً توبہ کرتے ہیں. اسی طرح کتاب اللہ علیکم، یہ اللہ کا فرمان ہے، اللہ کا حکم ہے، واجب الاذعان ہے، واجب التعمیل ہے، واجب التنفیذ ہے تمہارے لیے. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ، باقی رشتے جو ہیں دنیا کے وہ تمہارے لیے جائز ہیں. یعنی یہ کہ شریعت نے صرف وہ معاملہ واضح کر دیا کہ جہاں تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا، باقی جو ہے وہ سب کے سب مباح ہے. پوری دنیا جو ہے اس کے اندر آپ جو ہے، ظاہر بات ہے کہ اس کا مسلمان ہونا شرط ہے، باقی یہ کہ اگر ان شرائط میں سے کوئی اور شرط موجود نہیں ہے، ان قیود اور حدود میں سے کوئی اور حد یا قید نہیں ہے، تو جائز ہے نکاح کرو. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ، کہ تم حاصل کرو ان خواتین کو اپنے نکاحوں میں اپنے مالوں کے عوض، مہر لازم ہے، یہ شرط کے طور پر ہے اسلامی نکاح میں کہ آپ کو مہر کچھ نہ کچھ دینا پڑے گا، تھوڑا بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے. یہ علامت ہے اس بات کی، میں نے عرض کیا نا کہ یہ اصل میں اہمیت یہ ہے کہ جب خاندانی نظام قرآن بنانا چاہتا ہے، اس میں مرد کو قوام بنانا ہے، اسی صورت میں آگے آ جائے گا رجال قوامون علی النساء. اب یہ قوامیت جو ہے اس کی علامت یہ ہے، اگرچہ شادی ویسے آپ صحیح ہے، دیکھیے کہ فیزیولوجیکلی اور ویسے بھی شادی مرد کی بھی ضرورت ہے، عورت کی بھی ضرورت ہے، عورت کی زندگی بھی نامکمل ہے مرد کے بغیر، اور مرد کی زندگی بھی نامکمل ہے عورت کے بغیر، گویا کہ دونوں طالب بھی ہیں، مطلوب بھی ہیں. لیکن شریعت نے یہ مہر کی رقم مقرر کر کے گویا کہ ایک کو طالب قرار دیا، دوسرے کو مطلوب قرار دیا. شوہر ہے جو طالب بنتا ہے، تب تہو تم چاہو، یہ مردوں سے خطاب ہو رہا ہے، ان تب تہو بے اموالکم، اپنے مالوں کے عوض تم مہر دے کر نکاح کرو.
محسنین غیر مسافحین، یہ شرط نمبر دو، محسن بننے کے لیے یعنی ان عورتوں کو اپنی قید نکاح میں لانا، بسانا، آباد کرنا ہو، یہ نہ ہو کہ صرف اپنی شہوت رانی کرنی ہے، یہ سارا معاملہ جو ہے حرام کاری کا اور بس اس میں پیش نظر کیا ہے، زنا کیا ہے، صرف وقتی لذت ہے جو حاصل کرنی ہے، یہ سارا پیشہ جو ہو رہا ہے، پیشہ ور عورتیں جو بیٹھی ہوئی ہیں، کیا ہے یہ وقتی لذت حاصل کرنے کے لوگ جاتے ہیں اور پیسہ دیتے ہیں اور ان کو جو بھی ہے ان کی قیمت وہ ان کو ادا کرتے ہیں، یہ نہ ہو، محسنین ہو غیر مسافرین، صرف شہوت رانی مقصود نہ ہو بلکہ احسان، وہی جو میں نے عرض کیا، قید نکاح میں لانا، یہ شرط ہے کہ پوری زندگی کا سنجوگ کی نیت ہونی چاہیے، لڑکے کی بھی لڑکی کی بھی، مرد کے بھی عورت کے بھی، صرف اپنی ایک جو جنسی ضرورت ہے اور وقتی لذت جو ہے حاصل کر لینا، تلذذ، یہ نہیں۔ فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً، تو اب تم نے جو ان سے تمتع کیا، فائدہ اٹھایا، تم نے اپنے گھر میں آباد رکھا، اپنی جنسی ضرورت ان سے پوری کی ہے، تو اب تمہارے ذمے ہے کہ انہیں ان کے مہر ادا کرو، فرض جان کر، اس کو اپنے اوپر تاوان نہ سمجھو، اسے اپنے اوپر جرمانہ نہ سمجھو، ان کے فریض، ان کے جو بھی اجور ہیں، اور اس سے پہلے صدقات کا لفظ آیا تھا، وہ بھی کسی کے صدق نیت اور صدق طلب کی علامت ہے، صدقہ صدقات ہن نہلا وعات النساء صدقات ہن نہلا، خوش دلی کے ساتھ ان کو ان کے جو مہر ہے وہ ادا کیا کرو۔ تو فرمایا فریضہ، اب دیکھیے الفاظ کیا قرآن استعمال کر رہا ہے، کتاب اللہ علیکم، ان احکام کو لائٹلی مت لو، یہ اللہ کی طرف سے لکھ دیے گئے ہیں تمہارے لیے، طے کر دیے گئے ہیں، یہ ہے کہ جو ہمیشہ کے لیے دائم و قائم ہے، تمہارے ذمے ہیں، تمہارے لیے واجب الاذان، واجب التعمیل، واجب التنفیذ ہے۔ یہاں فرمایا فآتوہن اجورہن فریضہ، اسے فرض اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھ کے ادا کرو۔ ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضہ، ہاں اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم باہم راضی ہو جاؤ، آپس میں باہمی رضامندی سے اس میں کچھ کمی بیشی کر لو۔ اگر عورت معاف کر دیتی ہے، ٹھیک ہے میں آپ کو اپنا آدھا مہر معاف کرتی ہوں یا چوتھائی میں معاف کرتی ہوں، عورت اگر معاف کرتی ہے تو اسے اختیار ہے، یہ اس کی ملکیت کا معاملہ ہے، ملکیت میں آپ کو معلوم ہے کہ انسان جو چاہے اپنی ملکیت میں سے جس کو چاہے ہبا کر دے، جب چاہے کچھ شے دے دے کسی کو، تو وہ اس کے اختیار میں ہے، یہ نہیں کہ آپ جبر کریں، اس کا راستہ روکیں کہ پہلے مہر میرا واپس کرو پھر میں تمہارا راستہ خالی کروں گا، گھروں میں روکے رکھنا، اور طلاق ایک دے دی پھر روک لیا، پھر دوسری دے دی پھر روک لیا، یہ سب کچھ کس لیے کر رہے ہیں؟ تاکہ تنگ کر کے اس کو اس سے اپنا دیا ہوا مال جو ہے واپس لے لے، یہ سب۔ اب دیکھیے یہ چیزیں قانون میں تو آ جائے گی، آپ کو اختیار ہے، طلاق بھی ہے تو آپ عدت کے اندر رجوع کر سکتے ہیں، آپ نے رجوع کر لیا، لیکن نیت آپ کی یہ تھی کہ اسے مجھے تنگ کرنا ہے، ذرا ستانا ہے اسے، ورنہ اگر آج عدت ختم ہو گئی تو آزاد ہو گئی، میرے ہاتھ سے نکل گئی، چڑیا گئی، لہٰذا میں اسے اپنے ہاتھ میں رکھوں گا ابھی، تو اس نیت سے رجوع کر رہے ہیں، تو یہ قانون شریعت کے ساتھ گویا کہ مذاق ہو رہا ہے، کھیل ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی شریعت کو تم نے کھیل بنا لیا ہے۔ اتتخذوا آیات اللہ ہزوا، تم اللہ تعالیٰ کی آیات کا جو ہے استہزاء کر رہے ہو، مذاق اڑا رہے ہو، کھیل بنا رہے ہو، یہ نہ ہو۔ تو فرمایا ہاں آپس میں رضامندی سے اگر عورت کو چھوڑ دیتی ہے تو ٹھیک ہے، ان اللہ کان علیما حکیما، یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو جاننے والا ہے اور بہت حکمت والا ہے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُم طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ، اور تم میں سے جسے استطاعت حاصل نہ ہو کہ وہ نکاح کر سکے خاندانی خواتین سے، اب یہ محصنات اس معنی میں آیا ہے، خاندانی شریف گھرانوں کی لڑکیاں، ان سے نکاح کرنا، ان کو مہر فرض کیجئے، ایک خاندان کے اندر مہر مقرر ہے، ہمارا تو اتنا مہر ہے، مہر مثل جو ہے شریعت کے اندر بھی اس کی ایک سمجھیے کہ اعتبار کیا جاتا ہے کہ کسی کی پانچ بیٹیاں تھیں، چار بیٹیوں کے جو مہر تھے، پانچویں کا بھی وہی ہوگا، اس سے کم تو نہیں ہوگا، تو وہ مہر کا معاملہ فرض کیجئے کہ تمہاری ریچ سے باہر ہے، اس وقت تم نہیں نکاح کر سکتے۔ آج کل عرب میں اگر آپ کہیں جائیں تو وہاں بہت سے لوگ جو ہیں جو یہ خیرات مانگنے کے لیے ہوتے ہیں، وہ صاف اعلان کرتے ہیں کہ ہمیں شادی کرنی ہے اور مہر کے لیے پیسہ چاہیے، ہمارے پاس پیسہ چاہیے، اور وہ بیٹھ جاتے ہیں اور لوگوں نے دیتے ہیں کہ یہ تاکہ یہ بھی اپنا گھر آباد کر سکے، یعنی یہ نہیں وہ کہتے کہ ہم بھوکے مر رہے ہیں تو بھوکے مرنے کی وجہ سے ہم ہاتھ پھیلا، نہیں، شادی کرنی ہے، اس کے لیے مہر کے لیے پیسے چاہیے، مدد چاہیے، لوگ مدد کرتے ہیں۔ تو اب یہ کہ اگر تمہارے اندر استطاعت نہیں ہے، وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُم طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم مِّن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، تو پھر جو تمہاری بلونڈیاں ہیں،
مومن لوڈیاں ان میں سے جس سے چاہو تم نکاح کر سکتے ہو. یہ مومن لوڈی کون ہے؟ پکڑی تو گئی تھی تو وہ کافر تھی، مشرک تھی، لیکن اب ایمان لے آئی. ایمان لانے کی وجہ سے وہ آزاد نہیں ہو جائے گی، لوڈی لوڈی ہی رہے گی، لیکن وہ مومنا لوڈی ہوئی. اس لوڈی کے ساتھ کوئی آزاد مسلمان مرد نکاح کر سکتا ہے اس کے آقا کی اجازت سے. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ پھر آقا اس سے کوئی تعلق نہیں رکھے گا. گویا کہ جو حق اس آقا کے پاس تھا کہ اس سے تمتع کرے، اس سے صحبت کرے، وہ اپنا حق جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیتا ہے کسی مسلمان مرد کو جو غریب ہے، جو کسی خاندانی آزاد عورت سے نکاح کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا. تو لونڈیوں سے ظاہر بات ہے کہ ان کا نکاح بہت تھوڑے سے مہر کے اوپر ہو جاتا تھا. مما ملکت ایمانکم من فتیاتکم المومنات. اب اس میں ایک اندیشہ ہوتا تھا کہ ہو سکتا ہے کسی عورت نے صرف اپنے لیے ایک راستہ نکالنے کے لیے ہی وہ ایمان کا اعلان کر دیا ہو، دل میں اس کے ایمان نہ آیا. جیسے کہ جب اعلان ہوا ہے سن 9 ہجری کے اندر کہ اب آئندہ جو ہے بس 4 مہینے کی مہلت ہے، یہ سارے جتنے بھی معاہدے ہیں یہ ختم، اور جو لوگ ایمان نہیں لائیں گے ان کا قتل عام کیا جائے گا، تو بہت سے لوگ ایمان اپنی جان بچانے کے لیے ایمان لے آئے. اسی طریقے سے فرض کیجئے کہ یہ کوئی کسی عورت نے یہ سمجھا ہوا مسلمان معاشرے کے اندر میں آئی گئی ہوں، لونڈی کی حیثیت سے یہاں ہوں، تو میں کیوں نہ مسلمان ہی ہو جاؤں تاکہ کچھ نہ کچھ تو میرا لحاظ کیا جائے گا کہ یہ مسلمان عورت ہے، تو اس نے ایمان جو ہے کلمہ پڑھ لیا. تو فرمایا واللہ اعلم بایمانکم. دیکھو تمہارے ایمان سے اللہ واقف ہے، تم اس کی بحث نہیں کر سکتے. جو بھی لونڈی ایمان لے آئی وہ مومنہ شمار ہوگی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے تم خامخواہ جو ہے وہ اپنی جان بچانے کے لیے یا کوئی مفاد حاصل کرنے کے لیے یا کسی مسلمان مرد سے نکاح کرنے کے قابل ہو جانے کے لیے تم نے ایمان کا اعلان کیا ہے. اس کا حق کسی مسلمان کو حاصل نہیں ہے کہ کسی کے ایمان پر شک کرے. دوبارہ پڑھ لیں اس کو. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم مِّن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ. اللہ عالم بایمانکم. اللہ بہتر جانتا ہے خود تمہارے اندر کتنا ایمان ہے کتنا نہیں ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کتنا گہرا ہے کتنا سطحی سا ہے، یہ اللہ کے علم میں ہے. اسی طرح ان کا ایمان حقیقی ہے کیا ہے، مصنوعی ہے، اللہ بہتر جانتا ہے. بعضکم من بعض. پھر ویسے بھی تم ایک دوسرے میں سے ہی ہو تو سب بنی آدم. یہ ٹھیک ہے کہ آج تمہاری حیثیت جو ہے وہ آزاد انسان کی ہے اس معاشرے کے اندر اور وہ لونڈی ہے یا غلام ہے، لیکن ہو تو تم بنی آدم سب کے سب. بعضکم من بعض. فن کے ہوں ہننا. تو ان سے تم نکاح کر سکتے ہو بے اذن اہل ہننا، ان کے مالکوں کی اجازت کے ساتھ. ظاہر بات ہے وہ مالک جو ہے آقا جو ہے اس کا وہ حق ہے کہ وہ اپنی لونڈی سے تمتع کر سکتا ہے، اس سے صحبت کر سکتا ہے، وہ اپنے اس حق کو ساقط کرے گا اور یہ حق گویا کہ وہ منتقل کر رہا ہے جس سے کہ اجازت دے رہا ہے کہ وہ آدمی اس کے ساتھ نکاح کر لے. تو بے اذن اہل ہننا وآتوہن اجورہن بالمعروف. ان کو بھی ان کے مہر جو ہے بہتر طریقے سے شرافت کے ساتھ ادا کرو، لیکن شرطیں جو ہیں محسناتن، وہی دو شرطیں تو وہی آ گئی. محسناتن انہیں گھر میں آباد کرنا مقصود ہونا چاہیے، غیر مصافحاتن صرف یہ نہ ہو کہ شہوت رانی مقصود ہو، ولا متخذات اخدان اور نہ یہ کہ چھپی ہوئی یاریاں اور دوستیاں اور خفیہ تعلقات، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ نہ ہو. فیضا احسننا. پھر اگر وہ بھی آ گئی قید نکاح کے اندر، فَإِنَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْسَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ. اب اگر وہ کوئی غلط حرکت کرے گی، فرض کیجئے وہ زنا کا ارتکاب کر بیٹھتی ہیں، تو ان کو سزا ملے گی آدھی ان عورتوں کی نسبت کے جو خاندانی ہوں. ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَتَ مِنْكُمْ. اور یہ رعایت جو ہے لونڈیوں کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت، یہ بھی تم میں سے ان لوگوں کے لیے دی جا رہی ہے کہ جو تم میں سے تکلیف میں پڑ جائیں کہ کیا کریں گے، کہیں گناہ میں مبتلا نہ ہو جائیں. آزاد اور شریف گھرانوں کی کسی خاتون سے نکاح کرنے کی مقدرت نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، مہر ادا نہیں کر سکتے، اور اس میں امکان ہے کہ ہم کسی گناہ میں مبتلا ہو جائیں، غلط راستے پر جا پڑے، تو یہ رعایت ہے کہ تم غلام لونڈی کے ساتھ نکاح کر لو اس کے آقا کی اجازت سے. لہذا یہ ایک رخصت ہے، یہ عزیمت کا پہلو نہیں ہے. اور عظیمت کیا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا. اگر تم صبر کر سکو، اپنے آپ کو تھام سکو، روکے رکھو، اپنی شہوت کو جو ہے قابو میں رکھو، خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. وَاللَّهُ غفور رحیم. اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور بھی ہے، رحیم بھی ہے، بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا. بارک اللہ لی و القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.